अशरफ़िल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन रब्ब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का सबक आयत नंबर 214 से 217 सूरत अल-बकरा कोर्स QC 6। शुरू करने से पहले मुझे शहजाद साहब ने याद कराया था कि आपको मैं मुबारकबाद दूं, कॉन्ग्रेचुलेट करूं कि आप लोगों ने क्विज बहुत अच्छा किया। शायद अप्रॉक्सीमेटली 44 स्टूडेंट्स ने अटेम्प्ट किया और आउट ऑफ 63 मेरे ख्याल 90% के जो मार्क्स हैं वो अबव 50 हैं। सो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से उसमें फुल मार्क्स वाले भी हैं, उनको ऑनर भी कर लें। जिन्होंने फुल मार्क्स लिए माशाल्लाह, लेट मी सी, मेरे पास उनका रिकॉर्ड है, मौजूद है, तो वी कैन स्टार्ट बाय कॉन्ग्रेचुलेटिंग देम। ब्रदर शोएब हैदर के 100%, सिस्टर रुबीना बिलाल के 100%, सिस्टर सीमा रिजवान के ऑलमोस्ट 100%, ब्रदर इम्तियाज के भी ऑलमोस्ट 100%, एंड सोफा एंड जुबैर एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। और माशाल्लाह इस रिजल्ट के साथ हम शुरू करते हैं आज का सबक। हम क्या करेंगे, पहले आयत को सुनेंगे, सुनने के बाद हम इनमें से जो मुश्किल अल्फाज हैं या जो वोकैबलरी है उसको स्ट्रेंथन करेंगे, और वोकैबलरी स्ट्रेंथन करने के बाद हम ग्रामर जो पढ़ा है उसको अप्लाई करेंगे इंशाल्लाह। और उसके बाद अस्बाक लेसन्स हम क्या डिराइव कर सकते हैं आयत से। तो जो दो इशारे इस स्लाइड पर हमें मिलते हैं वो हैं, क्या जन्नत यूं ही मिल जाएगी, क्वेश्चन, और दूसरा क्वेश्चन है खर्च करने के बारे में, जिससे पता चलता है कि उस जमाने में लोग जो मुशरिकीन मक्का भी थे और जो मुसलमान भी थे वो भी सवाल करते थे, और क्वेश्चंस करने से क्लैरिफिकेशन मिलती है। तो यहाँ पर हम ये भी पता चलता है कि उस ज़माने में लोगों के पास पैसे भी थे, तभी वो खर्च करने के बारे में सवाल कर रहे हैं। और हम ये सबक लेंगे क्या हम इन एरियाज में जिनका जिक्र किया गया है क्या हम वहाँ खर्च करते हैं। तो आइए पहले आयत को सुनते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्ना। अम यानी क्या, यहाँ मुराद है, इससे पहले मौजूद है कि क्या ख्याल करते हो तुम, अन तदखुलुल जन्ना, कि तुम दाखिल हो जाओगे जन्नत में, यानी तुम ख्याल करते हो ऐसी जन्नत में दाखिल हो जाओगे, जबकि वलम्मा यातिकुम, कि अभी तक नहीं आई तुम्हारे पास, यानी अभी तक तुम्हें वो नहीं पहुंची, क्यों, क्या चीज, मसलुल लजीना खलाउ मिन कबलिकुम, उस तरह की मुश्किलात, या तुम अभी उस हाल में उसकी, यानी ऐसे लोगों की अभी
تک تمہیں وہ تکلیفیں یا وہ جو چیزیں تھیں ان کو پہنچی تھی، تمہیں اب تک پہنچی نہیں ابھی تک. الذین خلو من قبلہم، جو گزرے ہوئے لوگوں، تم سے پہلے گزرے ہوئے لوگوں پہ جو آزمائشیں آئی تھی وہ تو تم پر ابھی تک آئی ہی نہیں ہیں. ان پر کیا آیا تھا؟ مستہم البأساء، یعنی ان پر ان کو چھوا تھا، ان کو پہنچی تھی بہت سختیاں. البأساء مشقت، تکلیفیں. والضراء، اور بہت ساری جسمانی تکلیفیں بھی، مصیبتیں بھی. وزلزلوا، اور وہ ہلا دیے گئے تھے. حتی یقول الرسول، یہاں تک کہ رسول پکار اٹھا. والذین آمنوا معہ، اور وہ لوگ جو ایمان لائے تھے رسول کے ساتھ. یعنی اتنی مشکلوں اور مصیبتوں میں ان پر آزمائشیں اتنی آئی کہ وہ پکار اٹھے. متی نصر اللہ، کب آئے گی اللہ کی مدد. الا ان نصر اللہ قریب، خبردار یا دیکھ لو، بی اویئر، یعنی تمہیں یعنی اس بات کا امید ہونی چاہیے. کس بات کی؟ ان نصر اللہ، بے شک اللہ کی مدد تو قریب ہی ہے. یسألونک ماذا ینفقون، نیا سبجیکٹ ہے. یہ لوگ پوچھتے ہیں آپ سے کہ کیا خرچ کیا جائے. ماذا یعنی خرچ کرنے کے بارے میں بتائیے، اباؤٹ اسپینڈنگ. قل ما انفقتم من خیر، کہہ دیجئے کہ جو تم خرچ کرنا چاہو کسی بھلائی کے کام میں تو کرو. یعنی مال میں سے، من خیر یہاں پر اپنے مال میں سے جو تم خرچ کرنا چاہو، اٹ از گڈ، فائن. فلی والدینی، تو پس کیا کرو؟ اپنے والدین کے اوپر خرچ کرو. والاقربین، اور رشتہ داروں کو. والیتامى، اور یتیموں پر. والمساکین، اور مسکینوں پر یعنی محتاجوں پر. وابن السبیل، اور مسافروں پر. وما تفعلوا من خیر، اور جو بھی تم کرو گے بھلائی. فإن اللہ بہ علیم، تو بے شک اللہ اس سے خوب باخبر ہے. یہ تو ہوا روان ترجمہ. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں الفاظ ہمارے لیے کون سے نئے ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ جو ام ہے، بیسیکلی ام کا معنی ویسے تو ہوتا ہے یا، رائٹ، لیکن اس انداز میں جب یہ آتا ہے نا، اس سے پہلے اگر جو حرف استفہام ہے کوشچن والا، کیا، تو پلس ام جب آتا ہے اکٹھا تو ایک گر جاتا ہے آسانی کے لیے، تو ام پڑھا جاتا ہے. تو یہاں مراد یہ ہے کہ اس سے پہلے یہ موجود ہے. ام حسب تم، کیسے پتہ چلے؟ کہ اس کے ٹون سے پتہ چل رہا ہے کہ کیا تم نے خیال کیا، یعنی کہ ایسا ہے کہ تم نے خیال کیا کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے. حسب تم جو فعل ہے اس کو تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. حسیبہ کے روٹ لیٹرز ہیں ہا، سین، با. ہمارا جو اب QC 6 آنورڈز جو ٹارگٹ ہونا چاہیے وہ روٹ لیٹرز پہ ہونا چاہیے. تو حسیبہ یعنی ہا، سین، با. نیکسٹ ٹارگٹ ہونا چاہیے کہ یہ کس باب سے آیا ہوگا، اس کا کیا معنی ہوگا، اور یہ کیسے استعمال ہوا ہے قرآن میں. تو یہ ہا، سین، با جو ہے نا، ویسے تو یہ 4 ابواب میں سے آیا قرآن میں، لیکن جو 2 میجر ابواب ہیں جس کے میننگ میں بہت فرق ہے. ایک ہے نصرہ سے، حسبہ یحسبو، مصدر حسبن، اس کا معنی ہوتا ہے شمار کرنا، گنتی کرنا، یعنی حساب کرنا یا حساب رکھنا. وہ ہوگا نصرہ سے، حسبہ یحسبو. پھر آتا ہے حسیبہ یحسبو، سمیہ سے بھی آتا ہے اور حسیبہ سے بھی آتا ہے، حسیبہ یحسبو. دونوں کا ایک ہی معنی ہے، حساب معنی ہے خیال کرنا یا گمان کرنا. تو یہاں پر معنی کون سا ہے؟ خیال کرنا یا گمان کرنا. انہی روٹ لیٹرز میں سے باب مفعالہ سے بھی حاسبہ یحاسبو محاسبۃن،
تو ہمیں پتہ چل گیا حاسبہ یحاسبو کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کسی سے کسی چیز کا حساب لینا، یعنی محاسبہ کرنا، تو وہ حاسبہ یحاسبو ہوگا. اور اگر ہم اس کا مصدر دیکھیں تو فعال کے پیٹرن پہ بھی آتا ہے، جیسے جاہدہ یجاہدو سے مجاہدہ اور جہاد تھا، حاسبہ یحاسبو سے جیسے محاسبہ ہے حساب بھی ہے. تیسرا یہ باب افتعال سے بھی آتا ہے، احتسب یحتسبو. جب احتسب آئے یاد رکھیں افتعال کے پیٹرن میں عام طور پہ کیا ہوتا ہے؟ اہتمام سے کوئی کام کرنا، یعنی یہاں پر بھی کسی سے اہتمام سے حساب کرنے کا مراد ہوگی اہتمام سے حساب مانگنا، محاسبہ کرنا جیسے نیب کرتی ہے یہ کرنا چاہیے، یعنی بڑے اہتمام سے پوری تیاری کے ساتھ. وہ احتساب اسی سے احتساب یا تسبو سے مصدر بنتا ہے احتساب، کسی کا احتساب کرنا. تو یہاں میں فرق پتہ چل گیا. لیکن احتسابہ میں یہ بھی معنی پایا جاتا ہے کسی کا بہت زیادہ اہتمام سے خیال رکھنا یا خیال کرنا، یعنی حساب مانگنا بھی اور خیال، یعنی اس کا مطلب ہے جو گمان کرنا ہے اس کا معنی بھی اس میں اس انداز سے آتا ہے، بڑے اہتمام سے. اور ایک آیت کا ٹکڑا میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ اٹ از ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ. اور جو لوگ کسی قسم کا بھی کاروبار کرتے ہیں ان کو اس آیت کے ٹکڑے سے دلچسپی ہونی چاہیے، کیونکہ اس میں احتسابہ آتا ہے یا حسبہ یا یہ روٹ لیٹرز آتے ہیں. تو آئی ایم شیئرنگ اٹ وتھ یو. اور یہ میرے آفس میں یہ آیت کا ٹکڑا جو ہے یہ آویزاں رہتا ہے. وہ کیا ہے؟ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. یعنی جو تقوی رکھتا ہے اللہ سے، ڈرتا ہے اللہ سے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستہ نکال دیتے ہیں، اس کے لیے یعنی مشکل کا راستہ نکل آتا ہے. اگر اللہ پر بھروسہ ہو، تقوی ہو کہ اللہ ناراض نہ ہو جائے، ایسے کام سے میں حاصل نہ کروں جس سے اللہ ناراض ہو جائے، تو اللہ راستہ نکال لے گا آپ کے لیے اور آپ کو دے گا یرزقہ، تمہیں رزق دے گا کہاں سے؟ من حیث لا یحتسب، جہاں سے تم گمان بھی نہیں کرتے. تو یہ یاد رکھیے this side is very pertinent for everyone. تو حسبہ یحسبو، اچھا اسی سے حساب بھی ہے، اسی سے بنتا ہے حسبان. حسبان تو سخت پکڑنے والا، تو مبالغہ میں حسبان یا انتہائی سختی سے حساب لینے والا، وہ بھی حسبان کہلائے گا. اسی سے حسیب بنتا ہے، وَکَفَى بِاللَّهِ حسیبا. یعنی جب حسیب کے معنی میں استعمال ہوگا تو پھر یہ ہوگا کہ بہت زیادہ حساب لینے والا یا ہمیشہ حساب لینے والا. تو حسیب میرا خیال اللہ کے ناموں میں سے بھی ہے. اور اسی میں ہماری جو ایک آیت ہے جس میں ہم کہتے ہیں کہ جب بہت مشکل پیش آئے تو کیسے اللہ سے مانگنا چاہیے؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یعنی کافی ہو جائے اللہ اور کیا ہی اچھا وکیل ہے وہ. تو یہ ہو گیا ہمارے حسبہ کے پوائنٹ آف ویو سے مختلف الفاظ. تدخلو از گڈ انف، ہمیں پتہ ہے جنہ یاتکم، عطا یاتی، آنا. مثل الذین خلو، خلا یخلو، خلا کا معنی گزرا ہوا، وہ جو گزر گیا، خلا یخلو گزر گیا. مست ہم البأساء، مست، مسا یا مسو، کون بتائے گا کس پیٹرن سے آیا ہے مسا یا مسو؟ جی ریاض بھائی، QC1، مسا یا مسو، باب کون سا ہوگا؟ مشکل کوشچن ہے. زلا یا ذلو؟ ناٹ ریئلی. اچھا نہیں وہ میرا شاید ہم نے یہ سمیہ سے نہیں ہے، مسا یا مسو. سر باپ سمیا ہے، اصل میں کیا یہ مسیسا یمسسو. مسی یمسسو. تو اس کو یاد رکھیے، اس نے چھوا. مستا چھونے، اپنے مائکس جو ہے نا وہ یعنی بات کرنے کے بعد تو آتے ہیں. تو مسا
यमस्सु। अल बासाउ, तो हाथ खड़ा करके वो बताना चाहिए कि बासाउ कहाँ से मुश्तक है, यानी इसका रूट लेटर्स क्या है, क्योंकि ये बार बार आएंगे तो हमें ये याद कर लेने चाहिए। बासाउ तो ये है, चलिए हम बता ही देता हूँ आपको, किसी का हाथ नहीं खड़ा हुआ तो। करुमा से, बाप करुमा से, बाउसा यब उसू, बाउसा यब उसू, यानी इसमें बहुत से मानों के साथ आता है, मजबूत होना, सख्त हाजतमंद होना, लड़ाई में सख्ती में मुब्तला होना, यानी ये ऐसी सख्ती है जो कि जिस्मानी सख्ती जरूरी नहीं है, बल्कि इससे मुराद ज्यादातर ऐसी सख्ती जो कि हालात ऐसी सख्ती ले आते हैं। ये सिस्टर सीमा रिजवान कुछ कहना चाह रही हैं? यस सर, ये बाउसा यब यब उसु, इसके रूट लेटर्स? जी जी, बा हमजा बा, तीन, ओके सर, जज़ाकल्लाह सर। तो बासा यब उसू। अच्छा दर्राउ, अच्छा ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, बासाउ जो है ये मुज़क्कर होता है या मुअन्नस होता है? एनी आइडियाज? ये वाली आयत बता भी रही है उसको। सर बासाउ मस्सतहुम, मस्सतहुमुल बासाउ, तो इसका फाइल कहां पर है? मस्सतहुमुल बासाउ। ये अगर सेंटेंस है, अब अभी करेंगे प्रैक्टिस टुवर्ड्स द एंड। तो किसी ने हाथ खड़ा किया हुआ है, सिस्टर फाइजा ने, तो सर मोनस है ये। मोनस है, माशाल्लाह। याद रखिए बासाउ भी मोनस है, अब आंसर करने के बाद माइक्स म्यूट कर दीजिए। तो नेक्स्ट आता है दर्राउ, ये कहां से बना होगा? दर्रा या दुर्रु, दर्रुन, यानी ये भी मुश्तक है, जैसे कि बासा है, ये भी मुअन्नस है, और इसमें भी मुश्किल तकलीफें हैं, और आमतौर पे जिस्मानी तकलीफें, बीमारी, ये ज्यादा इस माने में आता है, नुकसान के माने में भी आता है, तो लेकिन ये तकलीफें हैं, मुसीबतें हैं। वज़ुलज़िलु, ये हमारे लिए रिलेटिवली न्यू है, क्योंकि ये 4 लेटर वर्ब है, इसको हम रुबाई कहते हैं, और इसको फिर हम कैसे लिखेंगे? ज़लज़ला युज़लज़िलु, ज़लज़ला युज़लज़िलु, माना वो हिला, सिर्फ हिला ही नहीं, यानी ठीक ठाक अच्छी तरह से हिला। तो यहां पर ज़ुलज़िलु मजहूल इस्तेमाल हो रहा है, तो मजहूल बनाने के लिए पहले आप ज़लज़ला का बनाएंगे जमा, ज़लज़लू, फिर पहले पे पेश और सेकंड लास्ट पे ज़ेर, और उस अंदाज से ज़ुलज़िलु, वो हिलाए गए, वो झंझोड़े गए। ज़लज़ला भी इसी से निकलता है। तो ये है रुबाई वाले। और इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा, तो यानी ज़लज़ला इसी से निकला लफ्ज़ से। हत्ता यकूलु आमनु नस्रुल्लाहि यसअलूनका सअला यसअलु, युनफिकून, अनफका युनफिकू, खर्च करना, कुल मा अनफक्तुम, अनफका युनफिकू, मिन खैरिल व अक़रबीन, अक़रबीन जमा होगी, किसकी जमा होगी? कौन बता सकता है हाथ खड़ा करके? अक़रबीन किसकी जमा है? जी अकरब, अकरब की जमा। असल तो बात ये ना, आखिर में क्या आएगा ना कि अक़रबू की जमा है, अक़रबी की जमा है। जी अच्छा, ज़की भाई, अच्छा, अकरबी। सर अकरबा अक़रबा होना चाहिए, या इसका सोचे, इसका क्या होगा, एराब क्या होगा? क्या ये मरफू फॉर्म में इस वक्त है, मंसूब में है, या मजरूर में है? दैट विल गिव यू अ हिंट। और क्यों? सर मजरूर है। सिस्टर कौन? सिस्टर फायजा बता रही है, कौन बता रहा है? नहीं सर, सबीना। सबीना, बहुत अच्छा आपने मतलब बताया है
کہ یہ مجرور ہے, لیکن آپ بتا دیے کیوں مجرور ہے. یہ سر لام سے لی آ رہے ہیں نا, نام سے فلیل والدینی. اقربین پہ تو کوئی نہیں آ رہا. نہیں سر وہ آگے وہ واؤ کے ذریعے سے وہ منتقل ہو گیا آگے, اس کا بھی اثر. ماشاء اللہ, آپ یو گاٹ دا کانسیپٹ. ہم یہ کہیں گے اقربین جو ہے والدین کے اوپر عطف کر رہا ہے یا اس پہ معطوف ہو رہا ہے, اور واو حرف عطف ہے جو کہ جس کی وجہ سے ہم کہیں گے اقربین, اور یعنی الاقربین اور الوالدینی کا ایک ہی اعراب ہوگا. اب الوالدینی کا اعراب منصوب ہے یا مجرور ہے تو یا نون سے, تو وہ مجرور ہے بیکاز آف لی, رائٹ. تو اگر یہ عطف سے اس کے ساتھ کنیکٹ ہو گیا, اس کا مطلب ہے اقربین جو ہے یہ بھی مجرور ہے, اور یتامہ بھی مجرور ہے, اور مساکینی بھی مجرور ہے, اور ابنی بھی مجرور ہے, رائٹ, گیٹ اٹ. سو ہمیں یہ پتہ چل گیا. اور نئے الفاظ کون سے ہیں؟ یتامہ جمع یتیم کی, ابن السبیل راستے کا بیٹا, مراد مسافر. تو یہ ہمارے تھے مشکل الفاظ, تو نہیں میں کہوں گا جو ذرا چیلنجنگ تھے. کسی کا کوئی کوشچن ووکیبلری پہ؟ نہیں تو ہم آگے چلتے ہیں اس کے گرامر پہ. اوکے, سیما رضوان جی, کوشچن آپ کا. سر اقربین جو ہے یہ جمع ہے, صحیح ہے, اور مجرور فارم میں, لیکن اس کا واحد اقرب ہوگا یا اقارب ہوگا, تو جمع الجمع ہوگا, یہ کس طرح سے ہوگا؟ اقربو ہوتا ہے اسم تفضیل, اقربو, اقربا زیادہ قریب, ٹھیک ہے. تو زیادہ کیا, تو اقربا اقربی, یعنی کہ اس کا مطلب یہ اقربا تو یہ اسم ہے, تو یہ کسی بھی فارم میں یہ افعلہ کے پیٹرن پر آتا ہے, رائٹ. لیکن ہم کہیں گے اس کا جو اعراب ہے وہ والدین کی وجہ سے وہ مجرور ہے, مجرور ہوگا, مجرور. سر تو ہم یہ کہیں گے یہ اسم تفضیل آیا ہے, زیادہ قریب. اسم تفضیل آیا, کریکٹ. اچھا, اس میں اگر ووکیبلری پہ کوشچن نہیں ہے تو لیٹس جسٹ لک ایٹ دا گرامر پارٹ. بلکہ ہم چاہتے ہیں اس کا اگر ترجمہ کرنا چاہیں تو اس کو سپلٹ کرتے ہیں ہم چھوٹے چھوٹے سینٹینسز میں, رائٹ. تو پھر میں کہوں گا ہاتھ کھڑا کر کے بتائیے. ہم پہلے کرتے ہیں لیٹس سے ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ. تو اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے کیا یہ جملہ اسمیہ ہے کہ جملہ فعلیہ؟ کوئی بھی ہاتھ کھڑا کر کے پہلا کوشچن تو یہ آنسر کرنا چاہیے ہمیں. یعنی تو بڑا آسان ہے, 50% تو آپ رائٹ ہی ہوں گے جو بتائیں گے. جس سے سیما سر فیلیا ہے, فیلیا ہے. ایکچولی ام جو ہے اس کو ہم کنسیڈر نہیں کریں گے, ویسے ہم کریں گے آگے جا کر جب ہم اور گرامر پڑھ لیں گے تو پھر ہم اس کو بھی کنسیڈر کریں گے. لیکن فار ناؤ فار آور پرپسز چونکہ ہم اس کو آسان انداز میں کرنا چاہ رہے ہیں تو ہم اس کو کہیں گے کہ چل ہم اس کو بھی دیکھتے ہیں ایز یعنی کوشچن والے کو چھوڑ دیتے ہیں, حسب تم سے شروع کرتے ہیں. تو حسب تم میں حسب تم ان تدخلوا الجنہ میں ہمیں پھر کیا چاہیے؟ اگر جملہ فعلیہ ہے تو ہمیں چاہیے فعل, فاعل اور مفعول بھی اگر ہے تو یہ کیا تینوں چیزیں آپ آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں تو معنی بڑا کلیئر ہو جائے گا. جی اینی باڈی؟ میں ایزیوم کر رہا ہوں کہ بھئی یہ آپ کے گرفت میں ہے. ایم آئی رائٹ کہ اگر آپ سے پوچھا جائے حسبتم ان تدخلوا الجنہ تو اس کو سالو کرنے کے لیے کیا ہم انف پڑھ چکے ہیں گرامر, یا آپ کا خیال ہے ابھی آپ نے نہیں پڑھی انف گرامر؟ پڑھی ہوئی ہے. بتائیے فائزہ. جی سر, یہ حسب تم حسیبہ سر فیل ہے. اچھا, جب آپ کہیں گے نا فعل, آپ حسب کے اتنا صرف کہیں حسب فعل ہے, حسب فیل ہے سر. ٹھیک ہو گیا. اور سر تم جو ہے سر انتم فاعل ہے. انتم فاعل ہو گیا, ایکسلنٹ. اور الجنہ جو ہے سر یہ مفعول بھی ہے. اچھا, یہاں تھوڑا سارا جو ہے نا ہم نے شاید ابھی یہ پڑھا نہیں ہے لیکن پڑھیں گے.
जब अन के साथ, देखिए आपको पता है जब फेल मुजारे के से पहले अन आ जाता है तो वो जी क्या सर। करता है काम? सर वो उसका definitely मानी, आपने right उसका करता है? मस्दर मुअव्वल हो जाता है सर। माशाल्लाह। अब मस्दर मुअव्वल जो होता है वो इसम बन जाता है ना। जी यानी सर। अब अगर तदखुलू का आपने तर्जमा करना हो, अगर अन ना होता यहाँ पे तो होता तदखुलूनल जन्नह। तो क्या तर्जमा करती हैं आप? तुम दाखिल हो जाओगे जन्नत में। तुम दाखिल हो जाओगे, तुम सब। अब तुम सब। अन तदखुलुल जन्नह का तर्जमा क्या करेंगी? कि तुम दाखिल हो। तुम दाखिल हो जन्नत, यानी तुम दाखिल हो का मतलब है कि तुम इस हालत में हो कि दाखिल हो। अब अन तदखुलू एक इस्म के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है। जी। मस्दर मुअव्वल का मतलब ये है कि अब इसने इसका माना जो है वो मुजारे से प्रेजेंट में आ गया है एज एन इस्म। इस सब। ठीक हो गया? जी सर। तो हसिब तुम का हम जब बात करेंगे कि इसका मफूल क्या है तो हम कहेंगे अन तदखुलू अल अच्छा जन्नह। ठीक है सर। ठीक है ना? तो फिर और अल अल जन्नह सर। सेकंड मफूल हो जाएगा उसका, दूसरा मफूल, ठीक है सर। नंबर 1 नंबर 2। तो अब क्या तर्जुमा ठीक है क्या सर। हुआ कि तुम गुमान करते हो क्या? नंबर 1 तुम दाखिल हो जाओगे, मफूल भी। नंबर 2 जन्नत में। जन्नत। सो ठीक है सर। टू मफूल भी। पहला वाला आप इकट्ठा अन तदखुलू को इकट्ठा करके कहेंगे क्योंकि अब ये इस्म बन गया है मिलाकर। तो सर हम कहेंगे अन तदखुलू ये मफूल है, पूरा ये मफूल है। मफूल भी ही है, ये पूरा भी है। मस्दर मुअव्वल जो है मफूल भी ही है, भी है। नंबर 1। और अल जन्नह दूसरा मफूल है। मफूल भी नंबर 2 है। और अब ये ठीक है हमारे सर। पास हमारे ज़हन तर्जुमा बिल्कुल क्लियर हो गया। अम हसिब्तुम अन तदखुलुल जन्नह, क्या तुम गुमान करते हो, ख्याल करते हो कि तुम दाखिल हो जाओगे, तुम दाखिल होने वालों में होगे जन्नत में। करेक्ट। नेक्स्ट आते हैं, वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलाउ मिन कब्लिकुम। इसको कौन टैकल करना चाहेगा? वा का माना और हो गया, चले इस तरह से। लम्मा, लम्मा जो है दो तरह से इस्तेमाल होता है। सिस्टर सीमा आपसे अभी तो आप बता दें, फिर किसी और को भी चांस दें इसके बाद। बताएं सिस्टर सीमा। तो सर मैं लम्मा, पूरा आप बताइए सर प्लीज। मैं तो आप कह रहे थे ना पूरा कौन करना चाहेगा, आप बताइए प्लीज। क्या करना चाहेगा? कोई नहीं, मैं कह रहा हूँ अगर कोई और नहीं करना चाह रहा तो जरूर आप कीजिए। मैं कह रहा हूँ कोई और अगर करना चाह रहा है तो उसको चांस देते हैं, ये मैं कह रहा हूँ सिस्टर सीमा। Since nobody is raising their hands, so please go ahead. ओके सर। हाँ, सर वाओ हर्फ है और लम्मा भी हरूफ जाज़मा में से है, और याती जो है इसको अच्छा लम्मा, ये लम्मा जो है, लम्मा दो तरह से इस्तेमाल होता है ना, ये बताइए। एक इस्तेमाल इसका होता है जब ये इस्तेमाल होता है कि डिड नॉट, जैसे लम इस्तेमाल होता है। याद है जब हमने QC1 में पढ़ा था, हम लम के साथ हम ब्रैकेट करते थे लम्मा। यस सर। तो इस लम्मा में वही क्वालिटी है जो लम में है, यानी निगेट भी करना, मुजारे को पास में भी ले जाना, लम्मा। और साथ इसमें क्वालिटी है जर्फ की, टाइम की, बताते हैं ना सर। जब। तो जब अब लेकिन लम्मा का जो दूसरा माना है जब वो फेल मुजारे के साथ आता है तो जर्फ का माना तो कायम रहता है, जब, टाइम वाला। लेकिन ये जो यातिकुम को जो माना अब दे रहा है, मुझे दे रहा है कि ऐसा काम जो शुरू हो चुका है अब तक मुकम्मल नहीं हुआ। तो लम्मा यातिकुम, क्या अभी तक नहीं आई तुम्हारे पास, यानी और अभी तक नहीं आई, सॉरी अभी तक, और अभी तक नहीं आया तुम्हारे पास। क्या नहीं आया तुम्हारे पास? मसलुल लज़ीना खलाउ। अच्छा, उन लोगों की मिसाल जो तुमसे पहले गुजर चुके हैं। कोई ऐसी चीज है जो तुम पर अब तक नहीं आई, जो पहले लोगों पर आ चुकी थी, और पता ये चलता है कि वो चीज जब आ जाए तो फिर तुम जन्नत के हकदार बनोगे। सिस्टर अपना माइक जो है ना वो बंद कर लिया करें जब। सर जी सर, सॉरी मैंने गलती से माइक ऑफ कर दिया।
سر کائنڈلی کسی کو کو ہوسٹ بنا دینا تو وہ یہ پھر کنٹرول کر لے گا انوانٹیڈ جو آن ہو جاتے ہیں. سر آپ نے کہا یو آر سر والنٹیئر آپ کو والنٹیئر. جی سر ہو گیا ہو گیا. میں نے کہا یہ جو ہے نا میک ہوسٹ ہی ہو گیا. ڈن سر. ڈاکٹر صاحب جو ہے نا وہ اس سے پہلے کہ یہ آپ پہلے کر دیجیے گا. رائٹ. سو ہم بات کر رہے تھے لما یاتکم. لما میں ابھی تک نہیں, ابھی تک ایسا نہیں ہو رہا ہے, یعنی ابھی تک یہ تم تک پہنچی نہیں مثال ان لوگوں کی, یعنی کوئی چیز پہنچی ہے لوگوں کو جو تم کو ابھی تک نہیں پہنچی, جس سے جنت کے تم حقدار بنو گے. وہ کیا ہے؟ لیٹس موو آن. نیکسٹ کیا ہے؟ نیکسٹ ہے ویسے تو اگر آپ اس کو الگ سے دیکھنا چاہیں سر اس میں جو ماں آتا ہے اس کو نہیں کی مثال میں لیں گے جو جہاں پر شد ہے لما, یا اوورآل سب کا جب کہ نہیں. اس کو اکٹھا ون ورڈ لیں گے لما کو. اچھا ٹھیک ہے, تھینک یو سر. اور اس جو مضارع کے بعد آئے گا تو اس کی میننگ میں ابھی تک ایسا نہیں ہوا کے معنی میں. رائٹ. اچھا دوسری بات ہے دیکھیں یہ جو واو ہے ہم نے میرا خیال ہے اتنا پڑھ لیا ہے کہ ہم اگر میں کہوں یہ واو حالیہ ہے تو کیا یہ سب کو ہضم ہو رہی ہے بات کہ تم خیال کرتے ہو کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے, حالانکہ جب حالانکہ کا معنی آئے نا تو وہ حالانکہ ابھی تو تم اس حال میں ہو کہ نہیں آئی تمہارے اوپر ان لوگوں کی طرح کی حالت جو تم سے پہلے لوگوں پر گزرا تھا, ایسا حال. رائٹ. تو آگے نیکسٹ چلتے ہیں. میرے خیال سو فار سو گڈ. مستہم البأساء والضراء وزلزلوا. مستہم اگین کون سا جملہ ہے؟ یہ جملہ فعلیہ ہے کہ جملہ اسمیہ؟ یہ تو سب کو کرنا چاہیے میرا خیال ہے, مجھے کہنا چاہیے. جی اجاز بھائی. مستہم البأساء والضراء. سر یہ مجھے جملہ فعلیہ نظر آ رہی ہے. ایکسلنٹ, ماشاءاللہ جملہ فعلیہ. کیوں؟ کیونکہ یہ فعل سے شروع ہو رہا ہے. مسا. جی ہاں. تو اس میں فعل کہاں ہے اور فاعل مسا کہاں جو ہے وہ مسا جو ہے یہ فعل ہے اور ہم جو ہے وہ فاعل ہے. اچھا ایک بات یاد رکھیں, دیکھیں جب آپ کوسچنز پوچھتے ہیں نا تو پھر کلیئرٹی آتی ہے چیزوں کی. اب یاد رکھیں کہ جب بھی فعل کے ساتھ ضمیر کو ہم ایڈ کریں گے نا, ضمیر سمجھتے ہیں نا یہ ہوا, ہم, کا, جی جی سر, تو وہ ہمیشہ مفعول بھی ہی ہوگی. اس کو یاد کر لیں کہ جب یہ آپس میں ایڈ ہوگی نا کسی فعل کے ساتھ ضمیر تو وہ مفعول بھی کا معنی دے گی, اور اس کے بعد آپ کو موسٹ لائکلی فاعل نظر آئے گا یا ان بلٹ ہوگا فعل میں. تو میں نے کیا کہا, فاعل جو ہے یا تو ان بلٹ ہوگا فعل میں. اگر ہوتا ورڈ صرف مست ہم اتنا ہی لفظ ہوتا تو میں کہتا کہ مست کے اندر اس کا فاعل موجود ہے. اجاز بھائی you with me؟ ٹھیک ہے سر. مست ہم میں فاعل کیا ہوگا اگر صرف مست ہم ہو؟ اس میں جی وہ سب نہیں, مست ہوم ہوم ہوگا نا سر. ہوم تو دیکھیں, ہوم تو میں نے کہا آپ کو مفعول بھی ہے. رائٹ. جب بھی ضمیر کے ساتھ لگے گا یعنی اس پر کام ہوگا. تو مست کے اندر کام کرنے والا موجود ہے. کیسے موجود ہے؟ کوئی بھی فعل ہو اس کا جب آپ ٹیبل کرتے ہیں, مسا کیا مطلب, اس کو اس نے چھوا. دیکھیں میں آپ کو بلکہ اور آسان کرتے ہیں, آپ کو پہلے لے جاتے ہیں اس کے فعل کے اوپر. یہ دیکھیں مسا یا مسو. تو مسا کا معنی کیا ہے؟ اس نے چھوا. ٹھیک ہے. وہاں پر مسا لکھا, وہاں پہ مست لکھا ہے. مست کا معنی کیا ہوا ہے؟ اس عورت نے چھوا. ٹھیک ہے سر. ہو گیا. اس کا مطلب ہے اس کے اندر فاعل کون ہے؟ وہ عورت یعنی ہیا. ٹھیک ہے. اس کے اندر فاعل کون ہے؟ ہم کہیں گے فاعل اس کے اندر چھپا ہوا ہے اور وہ اصل میں ہیا ہے. اور ہم جو ہے مفعول بھی ہے. تو وہ پہنچی اس کو جو چیزیں پہنچی.
हमारे तकलीफ। केस में यहाँ पे फाइल इसके बाद आया हुआ है अल-बासाउ, तो हम कहेंगे कि अल-बासाउ सख्तियाँ। सख्तियां, यानी सख्तियां पहुंची उन सब पर। क्लियर हो गई बात? ठीक है सर। और फाइल फिर क्या हुआ अल-बासाउ। और मसत में फिर ये मोनस क्यों आई है? क्या अल-बासाउ मोनस है? ये सख्ती को रेफर करती है। लेकिन हाँ सख्ती को, लेकिन क्या ये लफ्ज मुज़क्कर है या मोनस है अल-बासाउ? इससे तो लग रहा है कि ये मुअन्नस है। एग्जैक्टली अब आप सही सोच रहे हैं, इसलिए लग रहा है क्योंकि मसत आ गया इसके साथ, तो Yes, दैट sir. क्लैरिफाइज है, क्योंकि इसमें निशानी तो कोई नजर नहीं आ रही। वैसे एक्चुअली इस तरह के अल्फाज मुअन्नस होते हैं, हमराऊ, सौदाऊ वगैरह, जिस तरह के इनके आखिर में ये मद और हमजा आता है, बट एनीवे ये मुअन्नस है। वद्दर्राऊ, और तकलीफ। और हाँ तकलीफ, तो ये भी अगर मैं कहूँ अल-बासाऊ का एहराब क्या है तो आप क्या कहेंगे? रफा। हाँ मरफू हो गया, ठीक हो मरफूआ। गया। और अद्दर्राऊ जो है वो इसी पर अतफ कर रहा है, ठीक हो गया। अब आगे आ जाते हैं ज़ुलज़िलु। ज़ुलज़िलु, ज़ुलज़िलु का माना कौन करेगा? झंझोर देना। जी झंझोर देना, मैं हिला देना। नहीं, जब आप तर्जमा करें तो ये ज़हन में तर्जमा करें कि कौन ये एक्शन कर रहा है, यानी जिस तरह के जो सख्तियां तकलीफें हैं, इन्होंने उन लोगों को झंझोड़ के रख दिया, हिला के रख दिया। अच्छा, लेकिन इसको तरीका ये होगा कि सबसे पहले इस वर्ड का जो है ना आप माजी तलाश करें, क्या है ये फेल है तो इसका माजी क्या है? ज़लज़ला। ज़लज़ला। ज़लज़ला, ज़लज़ला का माना क्या है? हिला के रख देना, हिला देना। वो हिला, वो हिल गया, वो हिल गया। इसके अंदर फाइल मौजूद होता है ना, वो हिला। जी जी, वो हिला, वो हिला। अब ज़लज़ला की जमा करें तो क्या आएगा? ज़लज़लू, वो सब हिल गए। ठीक है सर। लेकिन ज़ुलज़ुलू का तर्जमा मफूल हो जाएगा ना, मजहूल हो जाएगा, तो फिर क्या बनेगा? जो हिलाए गए, जो हिला दिए गए, जो हिला दिए गए, परफेक्ट हो गए, जो हिला दिए गए। तो कौन हिला, वो यानी कि उन तक पहुंची मुसीबतें, तो वो हिला दिए गए। किस चीज में हिला दिए गए? मुश्किलात में हिला दिए गए। हत्ता यकूला, यहां तक के यकूला, यकूला जो है ये क्यों मंसूब हो गया? की वजह से सर, हत्ता की वजह से। हत्ता की वजह से। और माना कि हत्ता यकूलू, यहाँ तक कि उर्दू में भी ऐसे इस्तेमाल होता है, यहाँ तक के जी। और रसूल ने कहा वल्लज़ीना आमनु, और उन लोगों ने कहा माअहू, जो उनके साथ थे, जो उनके साथ थे। ठीक हो गया, क्लियर हो गया? कब? अच्छा, अब कौन, आप इजाज़त में कर रहे हैं, तर्जमा करें। मता नसरुल्लाह, क्या तर्जमा हुआ? कब नसरुल्लाह, मदद आएगी अल्लाह की। गुड। नसरुल्लाह कौन सा कंपाउंड है, यानी कौन सा मुरक्कब है ये नसरुल्लाह? मतलब कि ये सर इजाफी, मुदाफ इदाफी, इजाफी, यानी कि इसका माना कि अल्लाह की मदद, अल्लाह की मदद। नसरुल्लाह, ठीक हो गया। अला, अला का तर्जमा कैसे करते हैं? खबरदार, खबरदार, बीवेयर, जरा गौर से देखो तो सही, यानी थिंक अबाउट इट। इन्ना नसरुल्लाह करीबुन। चले इजाज भाई, ये आखिरी सेंटेंस को बता दें कि इन्ना बेशक अल्लाह की मदद करीब है। इस जुमले में इन्ना क्या है, और फिर इन्ना की खबर कहाँ पर है, और इन्ना का इसम कहाँ पर है, बता सकते हैं इस जुमले में? ये तो इन्ना का जुमला है, नसरुल्लाह जो है इसकी जो खबर है वो करीब है, करीब इसकी खबर है।
اور Correct. नसरुल्लाह जो है इन के वो इसम हो गया. अच्छा, सिर्फ नसरा को कहेंगे इसम, सिर्फ नसरा को. अच्छा, इसको कहेंगे ये नसरा जो है ये इसम इन्ना का है, ठीक है. ठीक है सर. और ये नसरा का इसम है तो ये क्या होता है, ये मरफू होता है मंसूब होता है? मंसूब. मंसूब. तो आप कहेंगे नसरा जो है ये है इसम इन्ना की और ये है मंसूब है, ठीक हो गया. और प्लस ये कुछ और भी है जुमले में, नसरल्लाही. ये वही मतलब कि जो अभी जुमले इजाफी पढ़ रहे थे. हाँ, नसरुल्लाह बिल्कुल मुजाफ है, ये मुजाफ है. तो आप कहेंगे नसरा जो है उसमें दो चीजें हैं, इसम इन्ना भी है और ये मुजाफ भी है, ठीक है. और अल्लाह ही क्या है, अल्लाह ही क्या है, मुजाफ इलैहि है. और करीबुन क्या है, ये इन्ना की खबर आ गई. एक्सीलेंट, एक्सीलेंट, ठीक हो गया. चलिए आगे चलते हैं. नेक्स्ट कौन तर्जमा करना चाहेगा, हाथ खड़ा करके. तर्जमा कौन करना चाहेगा? सिस्टर अर्जुमंद करेंगी. चल अर्जुमंद कर लें. यस अलूना का माजा युनफिकून. जी, वो आपसे पूछते हैं माजा युनफिकून कि क्या हम खर्च करें. करेक्ट. यानी इसके अंदर यस अलूना का में यसलूना, इसमें ये तो मुदारे है और इसमें का जो है ये आपसे क्या है, का जो है आपसे पूछते हैं, आपसे तुमसे, यानी आपका आपने बताना है. इसमें ये इस जुमला इसमी है कि जुमला फेलिया? जी, जुमला इसमी, जुमला फेलिया है. तो इसका फेल फाइल मफूल. जी, फेल तो इसमें यसलूना, यसलू है, यसलूना यानी जमा में आ गया. जी, वो सब पूछते हैं, वो सब पूछते हैं. और का आपसे, तो यसलूना में फेल भी है और इसी के अंदर फाइल भी है. एक्सेलेंट. तो फाइल वो क्या है? का जो है फाइल वो सब होम है इसका फाइल. जी, होम. जी, एक्सेलेंट. और का जो है ये मफूल भी हो गया. एक्सेलेंट. वो सब पूछते हैं आपसे. और वो क्या पूछते हैं आपसे? माजा युनफिकून. जी, ये भी मुदारे है. युनफिकून खर्च करने के लिए जमा में आ रहा है. वो सब पूछते हैं कि यानी हम क्या खर्च करें. वो सब माजा युनफिकून, वो क्या खर्च करें, वो क्या खर्च करें. जी, वो क्या खर्च करें. जी, तो युनफिकून बता सकते हैं माजी मुजारे और मस्दर. जी, ये मुदारे है, मुदारे है या हो रहा है उनके लिए, उनकी बात हो रही है थर्ड पार्टी की. वो पूछते हैं हम क्या खर्च करें. जी, तो नहीं, मैं पूछ रहा हूँ कि इसका जो फेल है इसका माजी मुदारे और मस्दर क्या है? ये नफिका इसका माजी होगा. ये सोचना है आपने. ये कैसे सोचेंगे आप कि यहाँ पे पेश है. जी, सही है. नहीं, ये तो ये होगा अनफका होगा. जी, अनफका. जी, और मुजारे क्या होगा? युनफिकू, अनफका, युनफिकू, इनफिक, यानी अनफिक. जी, ठीक है. और मुनफिकीन, मुनफिकून, मुनफिकीन, मुनफिकून और इन्फाक. मुस्लिमुन था तो मुनफिकुन, मुनफकन, मुनफिकिन, मुनफिकन. जी, और इसका मस्दर क्या बताया आपने? इन्फाक. इन्फाक. एक्सीलेंट. तो पूछते हैं कि तुम कि वो क्या खर्च करें. वो ये पूछते हैं कि हम क्या खर्च करें, यानी वो पूछते हैं कि वो क्या खर्च करें, यानी खर्च डेफिनेशन बताएं कि खर्च क्या किया जाए. एक्सीलेंट. सिस्टर अर्जुमन का हैंड पुराना है. अच्छा, जी. अब कौन करना चाहेगा आगे? कुल मा अनफक्तुम मिन खैर. सर एक क्वेश्चन है. जी सिस्टर. सर ये माजा जो है ये एक ही लफ्ज, एक ही है? जी, माजा एक ही लफ्ज है इकट्ठा. माजा का मतलब होता है कि क्या, व्हाट. यानी अगर मैं कहना चाहूं कि तुम क्या कर रहे हो, माजा तफअलू, या आप क्या करिए, माजा तफअलीना, व्हाट आर यू डूइंग. और अगर मैंने कह रहा हूं क्यों, तो ली माजा,
why are you doing this? Limaza. Maza what? Limaza why? तो माज़ा युनफिकून यानी खर्च के बारे में बताएं कि हम क्या खर्च करें. What is the definition of खर्च? तो बड़ा इसका इंटरेस्टिंग जवाब है कि हाँ, कौन करेगा तर्जुमा इस जवाब का? कुल मा अनफक्तुम मिन खैरिन. कुल, कौन किसको कह रहा है? कुल. अल्लाह ताला पैगंबर को कह रहे हैं. माशाल्लाह, एग्जैक्टली. कुल, वो कह रहे हैं कि आप इनसे कह दीजिए. क्या कह दीजिए? मा अनफक्तुम मिन खैर. अब ये माँ जो है बड़ा इंटरेस्टिंग है. इसका तर्जुमा माँ जो यहाँ पर आ रहा है एज अ जो खर्च करोगे. शर्त. देखिए, माँ के बहुत सारे मीनिंग्स हैं. कभी कभी ये मीनिंग शर्त के माने भी इस्तेमाल होता है. वो पता चलता है यूसेज से. मा अनफक्तुम मिन खैर यानी जो तुम खर्च करोगे, whatever you spend मिन खैर माल में से, तो फाइन. यानी यहां तक एक सेंटेंस में जवाब दे दिया. पहला खर्च क्या है? जो भी तुम खर्च करो माल से. यानी एक तो इनकरेज किया गया माल का खर्च करना. अच्छा, अब जवाब में आ रहा है कि उसका ऑर्डर ऑफ खर्च क्या होना चाहिए. खर्च तो तुम करो. फली वालिदैनी, पहला हक क्या है? वालिदैन का खर्च करने का पहला हक. फली वालिदैनी, तो हम कहेंगे यहां से शुरू हो रहा है जवाब शर्त. अच्छा, यानी खर्च करो वालिदैन के लिए. वल अकरबीना हम पढ़ चुके. कौन तर्जुमा करना चाहेगा? सॉरी, मैं क्यों कर रहा हूँ. नेक्स्ट कौन करेगा? वली वालिदैनी वल अकरबीना वल यतामा. फलिल नहीं है सर, ये फलिल वालिदैन. ये फलिल नहीं है. फलिल वाल, ये ली प्लस अल वालिदैन है. ली प्लस अल वालिदैन. तो फाली का क्या मतलब होगा? बस जो फा हो गया पस. ली आपका है हर्फ जर. ली याद है आपका किसके लिए? लहू, लहुम, ला मोहम्मद. ठीक है सर. ठीक है ना? ठीक है सर. तो यहाँ पर आ गया लिल, क्योंकि ली किसके लिए? ली मोहम्मद. ली अल वालिदैन. तो ली के साथ मिल गया, लिल बन गया. अलिफ हमजा ड्रॉप हो गया. तो कौन इसका ट्रांसलेशन करना चाह रहा था? जी, जुबैर भाई करेंगे या रियाज भाई करेंगे? रियाज भाई. ये सर बस वालिदैन के लिए, अपने करीबी रिश्तेदारों के लिए, यतीमों के लिए, मुसाफिरों के मिस्कीनों के लिए और मुसाफिरों के लिए. ठीक है, माशाल्लाह. तो इसको जरा और कॉन्फिडेंस के साथ वलिल वालिदैनी, और वालदैन के लिए. वालदैन से मुराद यहाँ पे एक्चुअली दोनों की बात हो रही है. माँ यानी वालदैन जब कहा जाता है असल में तो वालिद की ये डुअल है ना. वालिद की डुअल वालिदान हो सकता है या वालिदैन. डुअल याद है ना आपको, अलिफ नून से और या नून से. तो ये डुअल है, लेकिन जब दो वालिद इकट्ठे, इसका मुराद ये होता है एक वालिद और एक वालदा, दोनों का टुगेदर. और अकरबीना हो गए अजीज रिश्तेदार. यतामा हो गए यतीम. मसाकीन, ये किसकी जमा है? मसाकीन. मिस्कीन की जमा है. मिस्कीन की जमा होगी. ठीक है जी. और इसमें बता सकती हैं कि ये इसका एराब क्या है मसाकीन का? मसाकीन जो है ये इसका मजरूर है. ये मजरूर है. ये सारे मजरूर की अलामत क्या है? जी, क्योंकि ये शुरू में मिन आया था. मिन खैरिन, मिन खैरी की नहीं, सॉरी, ली आया था. ली जो आया था जी, ली की वजह से जी. और इसका अलामत क्या है मजरूर होने की? नून है. नून तो अलामत कोई नहीं होती. नहीं सॉरी, या नून भी नहीं, बिल्कुल नहीं है. अच्छा, ये वो तो नहीं है. ये वो वाला तो नहीं है ना, वो जो हम ये जमा सालिम तो नहीं है ना? जी जमा जी सही है. तो सालिम नहीं है ये. ये कसरा है सर, इसकी अलामत कसरा है. ये कसरा है. ठीक हो, ओके.
सर हसन भाई जी, सर जी सर। या नहीं है, या यहाँ नहीं है। देखें वो तो होती है अगर मुस्लिमों से मुस्लिमून मुस्लिमीन बने, तो इसकी वायद क्या है? मसाकीन की वायद क्या है? मिस्कीन, ठीक है सर, मिस्कीन। मिस्कीनून मिस्कीनीन तो नहीं बनती ना इससे। मसाकीन, जी ठीक है सर, मसाकीन, ठीक हो गया। चले, जी सर, और जज़ाकल्लाह। यकुम हसन इमाम भाई का हाथ खड़ा हुआ है जी सर, जी सर। जी। आगे पढ़ो सर। अगला कर लें आप। मा तफ़अलू मिन खैरिन फ़इन्नल्लाह बिही अलीम, इसका तर्जमा कर दीजिए। जी सर। व मा तफ़अलू मिन खैरिन फ़इन्नल्लाहा बिही अलीम। और जो भी तुम करोगे, तफ़अलू मिन खैरिन नेकी में से, तो बेशक अल्लाह उसको जानने वाला है। ये हसन भाई आपकी आवाज क्यों चेंज होगी आज? नहीं सर, वो मैं काफी दूर आया हुआ हूँ अपने शहर से और मेरे पास कुछ है नहीं, तो पेपर भी मैंने ऐसे ही दिया। मैं सर पटारो सिंध आया हुआ हूँ अच्छा अच्छा, नहीं आपकी बेटी के आवाज तो पास। थोड़ा, अच्छा तो दूर से आ रही है आवाज। ठीक हो नहीं गया। सर, वो मैं बस दूर आया हुआ हूँ ना काफी अपने शहर से। सर को सिंध पटारों के में आवाज इंटीरियर क्या में। कमी हो जाती है सर? मैं भी इसमें उधर आपको आऊँ। नजर आ रहा है शर्त की, शर्त वाला जुमला है मा तफ़अलू मिन खैर जी सर, ये शर्त और जवाब शर्त है। करेक्ट। तो और मा तफ़अलू, ये तफ़अलूना साथ साथ तफ़अलूना तफ़अलू हो गया। जी जी, बिकॉज ये शर्त जो है ना ये उसको मजजूम कर देता है, तो मा जी तफ़अलू सर, होगा। वमा तफ़अलू, और जो भी तुम करोगे, मिन खैरिन, ये तो सर जार मजरूर हो गया ना। जी जी, और ये इन्ना खैर से वाला मतलब जुमला क्या हुआ? हो गया। जी सर। खैर से मिन मतलब क्या खैरिन होता का है? मतलब नेकी में से, खैर में से, खैर भलाई होगी, ठीक हो गया। भलाई में से। और ये इन्ना वाला जुमला है, फ़इन्नल्लाह बिही अलीमुन अलीम। ओके ओके, तो फिर आप तो इसे बता ये सकते हैं ना कि इसम इन्ना, इन्ना का कौन सा है और खबर इन्ना की कौन सी है? जी सर, इन्नल्लाह, ये इन्ना का इस्म अल्लाह है और ये मंसूब है फ़इन्नल्लाह। ठीक हो और बिही ये जार मजरूर हो गया सर, जी जी, और अलीम इसकी खबर है। करेक्ट हो गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये स्लाइड कंप्लीट हुई। तो अब हम सर एक तदब्बर क्वेश्चन, जी जी। सर एक क्वेश्चन, सर ये जैसे ये शर्तिया वाला ये है आयत, तो तफ़अलू मिन खैर ये पूरा फेलो शर्त होगा? अच्छा, जुमला पूरा होगा ना, हम इसको इस तरह देखेंगे, वमा माँ कहेंगे हम, ये हर्फ शर्त है। सर ये वहां क्या हर्फ है होगा? कि इसम है? नहीं इसम, सॉरी, इसम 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 सॉरी, इसम शर्त हो गया, ठीक हो गया। माँ इसम शर्त हो गया। और तफलू जो है ये कहलाएगा फेल शर्त। खाली सर तफ़अलू या तफ़अलू मिन खैर नहीं, पूरा? पहले तफलू है ना, मिन जी, खैरिन जो है ना उसके मुतालिक है, तो वो इसके जुमले अच्छा का हिस्सा है, जार मजरूर कह दें आप। ठीक है जहां सर, तक जब तक जवाब नहीं शुरू होता तो पूरा पिछला हिस्सा जो है ना वो शर्त का ही हिस्सा होता है। ठीक है अब फा के बाद जो है ये जवाब शर्त शुरू हो गया, ठीक हो गया। ठीक फा है जो है सर, ये बता रहा है कि जवाब शर्त है, इन अल्लाह बिही अलीमुन। ठीक, अच्छा जज़ाकल्लाह। अच्छा, एनीवे तो हम यहाँ पर जो है सिर्फ बात करेंगे तदब्बर के बारे में, कि तदब्बर के पॉइंट ऑफ व्यू से किसी का कोई कमेंट इस स्लाइड पर, यानी मुझे क्या सबक मिला, आप ये ज़हन में सोचें। इसको देखते हुए दो बड़े सबक मिल रहे हैं, तो क्या सबक मिल रहे हैं? एनीबॉडी वांट्स टू रिलेट? जी सिस्टर फायजा। सर एक तो जो शुरू वाली आयत में है ना, अब हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नह वलम्मा यातिकुम मसल, तो सर उसमें एक मुझे चीज आती है कि आजमाइशें आएंगी दुनिया में, ऐसे नहीं हो सकता कि बगैर आजमाइश के जिंदगी गुजर जाए। एक्सीलेंट। और मतलब आजमाइश, हमेशा से, जी अच्छा, और कितनी, यानी कोई ऐसा तो नहीं कि आजमाइश बहुत बड़ी हो?
جو بھی آزمائش آئے گی آپ کیا کہیں گے اس آزمائش میں, اس کو ریئیکٹ کیسے کریں گے اس آزمائش پہ, یہ بتائیے. QC1 coming into play. سر اس میں یہ کہ صبر کرنا ہے نا سر, اور یہ کیوں پہلی کیوں چیز صبر کرنا, کیوں صبر کرنا؟ آخرت میں اگر اجر ہمیں چاہیے. اگری, لیکن یاد رکھیں QC1 میں ہم نے پڑھا تھا سبحان اللہ کی ڈیفینیشن میں کہ اللہ تعالیٰ جو بھی آزمائشیں مجھے دیتا ہے میں اس کو قبول کروں گا, شکایت نہیں کروں گا, جی سر. کیونکہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ ان آزمائشوں میں میرا فائدہ کیا ہے, کیونکہ اللہ کی پرفیکشن ہے نا, سبحان اللہ. جی سر. سو آئی کی ناٹ چیلنج دیٹ. اس کا مطلب ہے جو ہو رہا ہے اس میں کوئی نہ کوئی میرے لیے بہتری ہے, کریکٹ؟ جی سر. اس کا مطلب ایک بات آپ کے دوست, چیلنجز آئیں گے ان کو میں ایکسیپٹ کروں گا یا ایکسیپٹ کروں گی صبر کے ساتھ, استقامت کے ساتھ, کیونکہ میرے ذہن میں بات ہے کہ آخرت میں جنت ملنے کے لیے مصیبتیں جھیلنی پڑتی ہیں. دیٹس از دا پوائنٹ. اس کا مطلب ہے ہر شخص پہ مختلف انداز میں آزمائش آتی ہیں, تو ان کو ایک لحاظ سے کہنا تو یہ اچھی بات نہیں ہے, خود انوائٹ تو نہیں کرنا چاہیے, لیکن جب ان کو مصیبتوں کو جھیلے تو دل میں ایک خواہش ہونی چاہیے کہ اے اللہ ان آزمائشوں اور تکلیفوں کے ذریعے میری جنت آسان کر دے. ایک تو یہ میسج ہو. اچھا, اور کتنی سخت آزمائشیں ہیں. سوری سر ایک بتائیے. اور بات یہ ہے نا کہ آواز چلی گئی سسٹر. اچھا, دوسری بات نوٹ کریں. جی سسٹر. جی سر, دوسرا ایک یہ نا کہ جیسے انبیاء پہ اور پیغمبروں پہ بھی آزمائش آئی نا, تو جو اللہ کے جو اچھے نیک بندے ہوتے ہیں ان پہ سب سے زیادہ آزمائش آتی ہے. ایکسلنٹ, یہ پوائنٹ میں I was about to raise that کہ اگر رسول پہ آتی ہیں وہ تو سب سے چہیتے ہوتے ہیں, تو اگر مجھ پہ مصیبتیں آ رہی ہیں تو دین آئی ایم بینگ. دوسری بات ہے جب آپ حق پر چلتے ہیں نا تو مصیبتیں آتی ہیں, تو کئی دفعہ یہ بھی دیکھ لیں زیادہ آسانی تو کہیں نہیں آ گئی زندگی میں, آ جاتی. یہ بھی آیات میں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں بھی آسانیاں دیتا ہے, تو خود سے انوائٹ نہیں کرنی چاہیے مشکلات کو, لیکن جو آ جائیں ان کو قبول کرنا چاہیے. صحابہ نے بھی یہ کیا, متا نصر اللہ, یعنی اس کا مطلب. لیکن جواب اللہ تعالیٰ کا کیا ہے؟ دوسرا پوائنٹ اللہ تعالیٰ کا ان نصر اللہ قریب. مجھے سے کیا میسج ملتا ہے؟ کوئی اور بھی بتائے نا, صرف 2-3 اسٹوڈنٹس انٹریکٹ کر رہے ہیں. اظہار بھائی. سر ایک بات اور ہے نا کہ جب رسولوں نے بھی یہ کہا متا نصر اللہ, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ صبر کے خلاف نہیں ہے یہ سوچنا کہ اللہ کی مدد کب آئے گی یا اللہ تعالیٰ کب ہم پر اپنا کرم فرمائیں گے. تو ہم کہتے ہیں نا کہ کچھ بھی یہ شکوہ نہیں ہے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی, یہ کہنا. بلکہ اس سے سسٹر ایک بات پتہ چلتی ہے کہ اللہ کی مدد مانگنی چاہیے, ہمیں اللہ کی مدد کا انتظار ہونا چاہیے. دیکھیں متا نصر اللہ جب کہا اس کا مطلب ہے دے آر ویٹنگ, وہ کہہ رہے کب آئے گی, اس کا مطلب آنی تو ہے, ان کو یقین ہے کہ آئے گی, لیکن وہ کیا اٹھے جب آپ اینڈ پہ پہنچ جاتے ہیں نا مصیبت کے اینڈ پہ, تو ایک دم آسانی آ جاتی ہے. نہیں, اللہ تعالیٰ نے سر کئی اور جگہ پر بھی کہا نا کہ ہر پریشانی کے بعد, ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. آسانی بھی, یہ بھی تو اللہ نے کہا سر. کریکٹ. سو یہ بات آج ہمیں پتہ چل گئی کہ مومن کے لیے جو ہے نا صرف ایمان لانا کافی نہیں ہے جنت میں جانے کا, بلکہ تمام آزمائشوں میں ثابت قدمی اختیار کرنا, وہ ہم پر آئیں گی. اور اچھا سر, کہیں جی سر کچھ میں پوچھنا چاہ رہا ہوں. میں نے کہیں پر سر یہ پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے حالات اور زمانے کو پہلے پیدا کر دیا ہے اور انسانوں کو حالات کے گرد جو ہے نا وہ پھیرتے رہتے ہیں, یعنی حالات جو ہیں وہ جو بدلنا, یہ اللہ تعالیٰ نے حالات پہلے پیدا کر دیے ہوئے اور انسانوں کو اس کے گرد پھیرا جاتا ہے. اس لیے حالات چینج ہوتے ہیں, ایک شخص پر جو حالات ہیں وہ دوسرے پر بھی آئیں گے, تیسرے پر بھی آئیں گے, اس طرح کر کے دنیا کا نظام اللہ تعالیٰ چلا رہے ہیں. اللہ نوز بیٹر, اللہ تعالیٰ کیسے چلا رہے ہیں بالکل ہم پریڈکٹ نہیں کر سکتے کس پر کیا ہوگا, لیکن مومن کے دل میں یہ اطمینان ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے اس میں کوئی بھلائی رکھی ہے. جی ذکی بھائی. سر یہ سوال, یہ ڈسکشن پہ جو میں کروں گا وہ یہ کہ اگر کسی کی زندگی آسانی میں گزر رہی ہے تو کیا وہ یہ سمجھے کہ ٹھیک نہیں ہے؟
نہیں یہ بات نہیں، میں نے ابھی کہا کہ اللہ تعالیٰ ثانی دیتا ہے، شکر ادا کر، اس کے لیے اور آزمائش ہے، اس کے لیے آزمائش یہ ہے کہ وہ اللہ کا کتنا شکر ادا کرتا ہے. وہ میں بھی اس کو سوچنا چاہیے کہ بھائی مجھے اور چیلنجز قبول کرنے چاہیے. کس کے لیے مشکل ہے؟ آپ ذرا آسانی میں چل کے باہر نکلے، کتنی آپ کو ایسی مخلوق ملے گی جس کو ضرورت ہوگی آپ کی. میرا خیال ہے آسانی ہونا الحمدللہ بڑی اچھی بات ہے، لیکن اٹ از لائک حسن بھائی نے بھی کہا، یہ حالات بدلتے رہتے ہیں. کئی دفعہ ہم اگنور ہم ان کو اگنور کر دیتے ہیں، وہ بھی صحیح نہیں ہے. رائٹ، سو وی شوڈ ایکسپٹ دوز مسٹیک. تو جی سسٹر سیما. سر یہاں بس میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گی. آپ نے جو کہا نا کہ ابھی ہمارے ایک بردر نے سوال کیا کہ اگر جو آسانی ہے، اور آپ نے کہا کہ شکر ہونا چاہیے، تو شکر بمعنی شکر کہ جتنی آسانی ہے پھر اتنی فرما برداری ہو. جتنا زیادہ مال ہے اتنا زیادہ رسپانسبلٹی بھی ہے، انفاق بھی ہے. اچھا اب نیکسٹ بات ہے، لیٹس کمپلیٹ دس. ذرا یہ دوسری والی آیت میں کافی سارے پوائنٹس ہیں کہ خرچ کرنے کے بارے میں آپ نے کیا سیکھا ہے اس آیت سے؟ سر اس میں جی بتائیے، پہلی چیز کیا سیکھی؟ سر اس میں پہلی چیز یہ سیکھی ہے کہ جو ہم خرچ کریں وہ ضروری نہیں کہ مطلب کسی اور ضرورت مند کو دیں. اپنے رشتہ داروں کو، جیسے والدین ہیں، قریبی رشتہ دار ہیں، ان کو پہلے دینا ہے، یتیموں مسکینوں کو، اور ان کو بھی سب کو. لیکن اس میں یہ نہیں ہے کہ اپنے رشتہ داروں کو نہیں دینا، قریبی رشتہ داروں بلکہ سسٹر یہاں پر یہ بات ہو رہی ہے، یہ آرڈر آف پریفرنس دیا ہوا ہے. آرڈر آف پریفرنس، سب سے زیادہ حقدار آپ کے والدین ہیں جو سب سے کریم ہیں. والدین سب سے زیادہ آپ کے حقدار ہیں جو قریبی رشتہ دار ہیں، وہ زیادہ حقدار ہیں. جی سر، ہمیں یہاں اس سے یہی سبق ملتا ہے کہ ہم ان کو پہلے ہمیں دینا چاہیے. قریبی والوں کو ہم اکثر بھول جاتے ہیں، قریب والوں کو زیادہ دینا چاہیے قریب. اور اگر سب اپنے قریب والے کو دیں گے تو وہ ہر ایک تک پہنچ ہی جائے گا. دوسری بات اس میں جو پہلا پوائنٹ تھا نا کہ ایک پرنسپل اسلام میں کہ خرچ کرو، کیپ دا منی ان سرکولیشن. یعنی جو بھی تم خرچ کرو، یعنی پہلے خرچ تو کرو ہی کرو، اب اس خرچ کے آگے آرڈر دیا ہوا، اس آرڈر میں خرچ کرو. تو کیا کبھی میں سوچتا ہوں کہ میں ان تمام جگہوں پہ خرچ کروں؟ ہو سکتا ہے میں صرف والدین پہ خرچ کر رہا ہوں، I should also خرچ قربین پہ بھی خرچ کروں، کچھ حصہ کچھ یتیموں پہ خرچ کروں، کچھ مساکین پہ بھی کروں، کچھ مسافروں پہ بھی کروں. تو میں نے یہ سیکھا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے 5 راستے بتائے ہیں پریفرنس کے، تو ان 5 راستوں کو میں اپناؤں. Will that be a lesson for today? ٹھیک ہو گیا. سو لیٹس، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو بھی تم کام خیر کا کرتے ہو. اب یہاں پر یہ نہیں کہا وما تنفقوا من خیر فإن اللہ بھی علیم، وما تفعلوا من خیر. اس سے کیا مراد آپ لیتے ہیں؟ جی سسٹر نصرت. ان میوٹ کر کے بات کیجیے گا. جی سر، یہ جو ایک لے آؤٹ دیا گیا ہے کہ پہلے والدین، پھر اقربین، پھر یتامہ، پھر مساکین، یعنی ایک سرکل ہے جس کو شروع کیا گیا اور اس کو پھیلایا جا رہا ہے، اور آہستہ آہستہ پورا جو اسلامک سوسائٹی ہے، یعنی ایک سٹی کے لوگ جو ہے نا، وہ اپنا خیال خود کرنے لگ جائیں گے. اپنے ماں باپ کو کرو، پھر اپنے رشتہ داروں کو سمیٹو، پھر اپنے محلے کے یتیم مسکینوں کو دیکھو، پھر اپنے شہر میں آنے والا جو مسافر ہے اس کی کیئر کرو، تاکہ جو اسلامی معاشرہ ایز اے ہول جو ہے وہ مطلب اکنامکلی مضبوط ہو جائے، اپنے پیروں پر کھڑا ہو جائے. کریکٹ. اور یہ بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے جب اپنے قریبی والوں کے ساتھ ہی انسان کی زیادہ کھٹ پٹ ہوتی ہے، انہی کا حق زیادہ ہے. سر میرا خیال یہ ہے کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ آگے کی بات کر رہے ہیں. یعنی یہ جو اللہ تعالیٰ نے پریفرنس بتا دیا نا سر، کہ والدین، اقربین اور یتامہ، مساکین، ابن السبیل، ان کے علاوہ بھی جو آپ خیر میں سے جو بھی آپ خرچ کرو گے نیکی میں سے، اللہ تعالیٰ ان سب سے واقف ہے، ان سب کا جاننے والا ہے. اس کے آگے کی بات ہو رہی ہے. اچھا، اس کے علاوہ اس بھی کے تو بارے نیکیاں میں سر اور ہیں نا. نہیں، اب ما تفعلوا کہا نا، یہاں پہ اب بات ہوئی ہے ما تنفقوا نہیں کہا.
تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کام کرو گے یعنی ایک اور ڈائمینشن آ گئی. ہاں جو بھی آپ کرتے ہو اس کا اللہ تعالیٰ واقف ہے. اس کا مطلب اس کے ساتھ اور اس کے علاوہ بھی اگر کچھ کرتے ہو تو وہ بھی اللہ تعالیٰ اس کا بھی جاننے والا ہے. یہ تو کرو ہی کرو. اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو آپ اپنے جو صلاحیت ہے وہ دوسروں پہ خرچ کرتے ہو، ان کی مدد کرتے ہو، کسی کو راستہ دکھاتے ہو، کسی کو کہیں لے کے جاتے ہو، کسی کے لیے کوئی کام کر دیتے ہو. اگر آپ لیٹ سے آپ آئی ٹی کے ایکسپرٹ ہیں، اس کے لیے فری میں ویب سائٹ بنا دیتے ہو، یعنی وہ کام بھی نیکی کے ہیں. یہ نہ سمجھو کہ صرف پیسہ ہوگا تو میں اس فیلڈ میں آؤں گا. آپ کہتے تھے پیسے تو میرے پاس ہے نہیں بھائی تو میں فارغ ہوں. نہیں، تم جو کچھ بھی کرو گے تم نے یہاں پر پرنسپل پتہ چل گیا کہ اب یہ کس کے لیے کیا ہے؟ ضرورت مند. یعنی اس کا مطلب ہے ساری سوسائٹی ایک دوسرے کی ضرورت مند ہے. یہاں پر یہ نہیں کہا کہ اگر آپ کے والدین امیر ہیں تو ان کو مت دو. یہ بات ہے ان کا حق ہے. they deserve it from you. سو یوں رکھیے. اسی طرح سے جو بھی تم کرو گے اللہ سے اچھی طرح سے واقف ہے اور آپ کو اس کا اجر دے گا. اگر اللہ واقف ہے آپ کی نیکی سے، ڈونٹ تھنک کہ آپ کی چھوٹی سی نیکی بھی اگر ہوگی تو اللہ کو پتہ نہیں چلے گا یا اس کو ریوارڈ نہیں ملے گا. ضرور ملے گا. تو آگے چلتے ہیں. اگر کسی کا کوئی ارجنٹ جی سسٹر تو لیٹس نیکسٹ سلائیڈ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. کتب علیکم القتال. کتبہ لکھ دیا گیا ہے یعنی فرض کر دیا گیا ہے تم پر القتال یعنی لڑائی. یہ جہاد کا وہ معنی ہے جس سے مراد ہے کہ آپ نے اپنے جان کے ساتھ بھی لڑائی کرنی. کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم یعنی تم پر لڑنا فرض کر دیا گیا ہے چاہے وہ تمہیں ناگوار لگے، کرہن ناپسندیدہ لگے تم کو. وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا اور کیوں نہیں شاید ایسے بھی ہو سکتا ہے عسیٰ اٹ از پاسبل ایسے ہو سکتا ہے کہ تم ایک چیز کو ناپسند کرو اور وہ تمہارے لیے بھلائی ہو. وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ تم پسند کرو کسی چیز کو وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ اور وہ تمہارے لیے شر کا باعث ہو، برائی کا باعث ہو، مصیبت کا باعث ہو. وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. یعنی ان باتوں کو اللہ بہتر جانتا ہے جبکہ تم نہیں جانتے. یسألونک عن الشہر الحرام وہ پوچھتے ہیں آپ سے الشہر الحرام یعنی وہ کون سے مہینوں، ان مہینوں کے متعلق پوچھتے ہیں. قتال فیہ کہ لڑنا جن کے بارے میں، لڑائی کے بارے میں بتایا گیا. یعنی کچھ ایسے مہینے ہیں
جن میں لڑائی کے بارے میں کچھ ذکر کیا گیا ہے، قتال کے بارے میں، تو جواب میں کہا جا رہا ہے کل کہہ دو کہ ان مہینوں میں قتال فیہ کبیر، یعنی ایسے میں ان مہینوں میں لڑنا کبیر، گناہ کبیرہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے، یعنی کچھ مہینے ایسے ہیں جن میں قتال جائز نہیں ہے، تو ان مہینوں میں لڑنا جو ہے بہت بڑا گناہ ہے۔ وَصَدُّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ وَكُفْرٌ بِهِ وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَإِخْرَاجُ أَهْلِهِ مِنْهُ أَكْبَرُ عِنْدَ اللَّهِ، اگرچہ ان مہینوں میں قتال کرنا گناہ ہے، لیکن اس سے بڑا گناہ کیا ہے؟ صد عن سبیل، کہ وہ روکیں، یعنی وہ روکیں کس چیز سے؟ عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے، اور وہ کفر کریں بھی، یعنی انکار کریں، خانہ کعبہ میں جانے نہ دیں، والمسجد الحرام، اور مسجد حرام سے روکیں، وہاں نہ جانے دیں، وَإِخْرَاجُ أَهْلِهِ، اور اس بات سے کہ اس کے رہنے والوں کو نکالیں اس مسجد حرام کی جگہ سے، یعنی یہ سارے کام جو ہیں اکبر عند اللہ، اللہ کے نزدیک یہ اور زیادہ بڑے گناہ ہیں۔ تو پرنسپل کیا ہے؟ وَالْفِتْنَةُ أَكْبَرُ مِنَ الْقَتْلِ، یہ جو فتنہ ہے، فساد ہے، یہ قتل کرنے سے بھی زیادہ بڑا گناہ ہے، یہ زیادہ بڑھ کر ہے فتنہ، یعنی کہ جو چیز فساد پھیلانا۔ وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ، اور وہ ہمیشہ، وہ اس بات سے زائل نہیں ہوں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے، وہ ہمیشہ یقاتلونکم، لڑیں گے تم سے، لڑتے رہیں گے تم سے، حتی یردکم عن دینکم، یہاں تک کہ تم کو پھیر نہ دیں تمہارے دین سے، ان استطاعوا، اگر وہ اس بات کی استطاعت رکھیں، یعنی وہ اپنی پوری کوشش کریں گے، استطاعت استعمال کریں گے، تو ایسے میں کیا کرنا ہے تم نے؟ وہ کیا ہوگا؟ وَمَن یرتدد منکم، تو جو تم میں سے لوٹ جائے گا، ارتداد کرے گا یعنی کفر پہ، یعنی تم میں سے جو پھر جائے گا اپنے دین پر، من ان دینہ فیمت، اور مر جاتا ہے اس حال میں کہ ہوا کافر، کہ وہ کافر ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے کہا گیا فَأُولَئِکَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ، حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ، تو ایسے لوگوں کے لیے اگلی آیت میں آ رہا ہے کہ ان کے جو سارے نیک اعمال ہیں وہ بھی ضائع ہو جائیں گے۔ اگر کوئی شخص ہے ساری زندگی اسلام پر رہا، لیکن پھر وہ مرتد ہو گیا، دین سے پھر گیا اور مر گیا اس حالت میں، تو اس کے تمام جو اعمال ہیں، نیکیاں ہیں، وہ بھی ضائع ہو جائیں گی۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ پہلا ہمارا ٹارگیٹ یہ ہے کہ اس میں آیات قتال کے متعلق ہیں، اور ہمارے لیے مشکل الفاظ تو نہیں میں کہوں گا، نئے الفاظ یا ایسے الفاظ جن کو ہم ریوائز کر لیں۔ کتبہ، ویسے تو کتبہ ہوتا ہے اس نے لکھا، کتبہ مجھول لکھا گیا، لکھ دیا گیا ہے، جو چیز لکھ دی جاتی ہے وہ فرض کر دی جاتی ہے۔ کتبہ علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کر دیے گئے، لکھ دیے گئے تمہارے، یعنی اللہ تعالیٰ نے فرض کر دیا ہے تم پر قتال۔ تو اس کا مطلب ہے ایسے حالات آ سکتے ہیں جس میں جان کی قربانی جو ہے کرنا تم پر فرض ہے، وہ کرہن، اور یہ بات تمہیں ناپسندیدہ ہے۔ تو یہ کرہن جو لفظ ہے اس کو دیکھتے ہیں۔ کریہا یکرہو، یہ ہے سمیہ کا پیٹرن ہے، لیٹس سی، کریہا یکرہو، اس نے مشقت اٹھائی بھی اس میں ہے، ناگواری محسوس کی، بلکہ اس کا جو بیسٹ معنی یہ کسی چیز کو برا سمجھنا یا ناپسند کرنا۔ تو کریا، اس نے ناپسند کیا، اور کرہن اسی سے مصدر بھی آتا ہے، کرہن، یہاں پہ کرہن لکھا ہے، کرہن بھی آتا ہے مصدر، تو کرہن کا معنی ہوگا ناپسندیدگی۔ تو اسی سے دیکھیں، کریہا یکرہو، اکراہ مکروہ، ہم کہتے ہیں فلاں چیز مکروہ ہے، یعنی ناگوار ہے، ناپسندیدہ ہے، حرام تو نہیں ہے لیکن مکروہ ہے۔
अच्छा, करियत का माना हुआ नापसंदीदगी। अगर अकराहा माना हो, अकराहा युकरेहू इकराहन, तो माना होगा किसी को नापसंदीदा काम पर मजबूर करना, यानी जबरदस्ती करना। और इस माने में कुरान में भी आया है, ला इकराहा फिद्दीन, यानी नहीं है जबरदस्ती दीन में। इस तरह नॉट एग्जैक्टली श्योर का एग्जैक्टली ऐसी ही आयत है। तो इकराहा, कर रहा युकर्रेहू, बाप तफील से भी आ सकता है। फिर होगा किसी चीज का किसी चीज के लिए नापसंद करना, किसी को नापसंद बना देना। तो यहाँ पे कर है कुरहन, तो कुरहन हमारा क्लियर हो गया, ये नापसंदीदी का इजहार है कि तुम पर फर्ज कर दी गया किताल, अगरचे यहाँ पर ये वाव कहेंगे इस हाल में कि वो तुम्हें नापसंदीदा भी हो, तो यहाँ पर फिर वाव हालिया के उस हाल में। असा, असा का क्या माना है? असा का माना होता है परहैप्स, मुतवक्के होना, यानी ये उन अफाल में से है जिनको हम कहेंगे कि इनका ये एक ही इस्तेमाल होता है, इसके बाकी इस्तेमाल ही नहीं होते जो पैटर्न्स हैं। तो फेल जामिद है, इसकी गिरदान नहीं होती। तो बस इसका माना ये होता है कि जो मुतवक्के हो, पॉसिबल हो कि ऐसा हो जाए। आसान तो हिब्बू, आसान तकराहू, यानी कि अगर ऐसा हो कि तकराहू, अब देखिए अन तकराहू, तकराहूना था, अन्य तकराहू कर दिया, शैयन हुआ खैर। अच्छा, और हमारे कौन से लफ्ज है? तो हिब्बू, तो हिब्बू कैसे बना होगा? सबसे पहले हम किसको देखेंगे? इसके रूट लेटर्स को, हा बा, करेक्ट। इसमें से बहुत सारे अल्फाज, बहुत सारे बन सकते हैं अफआल। हब्बा या हिब्बू, दल्ला या दिल्लू के पैटर्न पे, इसके माने में पसंदीदगी और मोहब्बत आती है जनरली। तो हब्बा या हिब्बू होगा उसने पसंद किया या उसने मोहब्बत की। अगर ये आए हब्बा या हुब्बू, हब्बा या हुब्बू, आमतौर पे हमने जो लेटर देखे हैं वो होते हैं हब्बा या हुब्बू, हम कहते हैं नसरा का पैटर्न है। हब्बा या हुब्बू इंटरेस्टिंगली जो है ये करुमा का पैटर्न है। अगर यहाँ इस्तेमाल नहीं हुआ ये, लेकिन उसका माना भी होता है हब्बा, यानी करुमा का पैटर्न, वो खुद से पसंदीदा हुआ, दैट इज लाइक्ड, हब्बा या हुब्बू। यहाँ पर जो फेल यूज हो रहा है वो अहब्बा है, अहब्बा युहिब्बू। आइए देखते हैं इसको। अहब्बा, ये तो अच्छा इन्होंने ये ऊपर नीचे लिख दिया, ये नीचे वाला है अहब्बा युहिब्बू। माना अहब्बा युहिब्बू का कि उसने पसंद किया, तो हिब्बू या तो हिब्बूना, तुम पसंद करते हो, तुम सब पसंद करते हो। नजर नहीं आ रहा? सॉरी सर, हाँ ये दूसरा वाला नजर नहीं आ रहा। क्या नजर नहीं आ रहा? टेबल सर नहीं नजर आ रहे। टेबल नजर नहीं आ रहे? सॉरी, किसी को नजर नहीं आ रहे टेबल? जी सर, नहीं नजर आ रहा। नहीं सर, नजर नहीं आ रहे हैं। आपने पहले क्यों नहीं बताया टेबल नजर नहीं आ रहे? पहले आ रहे थे? नो सर, अब आ पहले रहा भी है? नहीं आ रहे। नहीं सर, नहीं आ रहे थे पहले, कभी भी नजर नहीं आया। अब आ रहा है? जी सर, अब आ रहे हैं सर एक क्वेश्चन छोड़ा सर आप करते हैं, और तो पूछ लिया करें ना। आई फील सो बैड नाउ कि मैंने इतना टेबल दिखाया आपको नजर ही नहीं आया। एनीवे, हब्बा या हिब्बू, अच्छा यहाँ पर दराबा से भी दिया हुआ है, इसका मतलब है ये हब्बा बहुत सारे पैटर्न से आता है। हब्बा या हिब्बू जब आएगा तो अगर दराबा के पैटर्न से आ रहा है तो उसने मोहब्बत की या पसंद किया। अगर ये हब्बा या हुब्बू करुमा के पैटर्न से आएगा तो पसंदीदा हुआ। अहब्बा युहिब्बू से आएगा तो उसने मोहब्बत की, जैसे यहाँ पर आया। और अगर इस्तहब्बा, तो इस्तहब्बा जिसे मुस्तहिब कहते हैं, मुस्तहब यानी किसी चीज को अच्छा समझना, ख्याल करना। तो यहाँ पर हब्बा किधर गया? तो हिब्बू माना है कि तुम पसंद करो, राइट। असा अन तुहिब्बु शैयन व शर्रुल लकुम यसअलूनका शहरल हराम। किताल कौन बताना चाहेगा ब्रदर्स सिस्टर्स कि किताल जो है ये किस ग्रामर के टेबल में से निकला है और किस बाब में से होगा?
कौन बताना चाहेगा हमारे अरब चैंपियंस? कातला युकातिलु से निकला है। माशाल्लाह, कातला युकातिलु से मस्दर बनता है मुकातलातुन, राइट? मुकातलातुन और कितालुन भी सर इसके दो वो हैं। माशाल्लाह, कितालुन भी बनता है, एक्सीलेंट। फिआलुन के वजन पे कितालुन, यानी किताल का मुराद यहाँ पे लड़ाई है। अच्छा ठीक हो गया। कुल किताल फी के सद्दू, सद्दा या सुद्दू का माना क्या होता है? कौन बताएगा? सिस्टर सीमा बताएंगी? सर वो भी मैं बता दूंगी, मेरा तो पीछे से एक क्वेश्चन था जिसके लिए मैंने बताइए सिस्टर, क्वेश्चन बताइए। सॉरी मिस्ड यू। सर ये नहीं सर, ठीक है सर, ये जो है ना कि असा अन तकरहु शयअन, अब यहाँ पे हम इसको जुमला फेलिया कहेंगे या इसमें कहेंगे, इसलिए कि ये मजदर मोवल बन रहा है तो फिर तो इसम हो जाएगा, और वैसे ये फेल के तौर पे आ रहे हैं, तो हम इसको कैसे कंसीडर? किसकी बात करें? किस फेल की? तोहिब्बू की बात करिए, असा की? नहीं सर, पीछे जो हम जो अभी के असा अन तकरहु, अन के साथ जो जुमला शुरू हो रहा है, चाहे हम तहब्बु को ले लें, किसी को भी ले लें, अन तहिब्बी को भी ले सकते। देखिए असा तो जुमला फेलिया है, हमने बात की है, लेकिन ऐसा फेल जिसका और कोई बनता नहीं है कुछ। अन तकरहु जो है ये मस्दर मुअव्वल है। अच्छा अच्छा, असा भी फेल है? असा ही फेल है, जी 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 बिल्कुल। ओके ओके, अच्छा इसके मजीद सीखे नहीं बनते? मजीद सीखे नहीं बनते, राइट। अन तकरहु जो तो फिर जुमला फेलिया हो जाए। अच्छा सर ठीक है, ठीक है, ओके सर, मेरा यही क्वेश्चन था। और सद्दा जो है सर ये बाब नसरा से आता है, इसका मतलब होता है रोकना, उसका मजदर है सद्दुन, सद्दा यसुद्दु। देखिए जब आप सद्दा बोले ना तो फिर आपने इसके तर्जुमे में ये बताना है फाइल कौन सा है। मतलब पहली बात तो सद्दा जो है क्या उसने रोका या क्या वो रुका? क्या माना है सद्दा का? इंटरेस्टिंगली सर ये कहाँ पे है? बस सद्दू सर रोकने के मायने में आया है, रोकने के मायने में आ रहा है, लेकिन मैं कह रहा हूँ इसको अगर आप वापस ले जाएं फेल पे तो सद्दा के अंदर जो है क्या माना पाया जाता है? लाजिम का माना पाया जाता है या मुतअद्दी का? सद्दा का माना उसने रोका। क्या माना? वो रुका सद्दा में नहीं हो सकता। सद्दा उसने रोका। अच्छा सद्दा या सुद्दू दोनों तरह से इस्तेमाल होता है। यहाँ पर इस्तेमाल हो रहा है मुतअद्दी के माने में किसी को रोकना, सद्दुन अन सबीलिल्लाह। और जगह पर कहीं पर जब आए तो ये इस माने में भी हो सकता है खुद रुकना, तो यहाँ पर भी दोनों मानों में इस्तेमाल हो सकता है। खुद रुकना, अल्लाह के रास्ते से ही दूसरों को रोकना, दोनों मानों में, लेकिन यहाँ पर ज्यादा जो है दूसरों को रोकने के माने में है। ठीक है, तो सद्दुन, सद्दा या सुद्दू, करेक्ट सबीदी। व कुफ्रुम बिही। अच्छा और हम देख रहे थे मुश्किल अल्फाज, फितनातुन। फितनातुन जो है इसको आज समझ लेते हैं, ये बहुत इस्तेमाल होता है और इसका जो रूट मीनिंग है फतना यफ्तिनु, गरबा से गुमराह करना इसका मीनिंग। इसको जरा ठीक कर लेंगे स्लाइड को। फतना यफ्तिनु जो माना होता है ना, इसका रूट माना इसको ना देखें आप, वो होता है सोने में किसी चीज को डालकर उसकी असलियत जानने के लिए उसको परखना, इसको कहते हैं फुतूनन। यानी फतना यफ्तिनु से इसका जो रूट मीनिंग है वो होता है किसी को ऐसी चीज मुश्किल में डालना ताकि उसका फिर खरा पता चल जाए, इसकी रियलिटी क्या है। तो जब अल्लाह की तरफ निस्बत होता है ये, तो वो होगा कि किसी को उस आजमाइश में डालना, फितने में डालना, इस आजमाइश में, जिससे उसकी पहचान हो जाए कि वो खरा और खोटा कितना, किस हद तक वो असली है। और अजाब देने के माने में भी इस्तेमाल होता है। सो फतना जो है असल माना हुआ किसी चीज को आग में डालकर उसकी पहचान करना कि इसमें असल, इसका क्या ये असल है, बिकॉज सोने का जो इम्प्योरिटीज होंगी एट अ सर्टेन टेम्परेचर वो निकल जाएंगी, तो सोने की असली भी हालत ऐसी पता चलती है। मेल्टिंग मेटलर्जी के एक्सपर्ट्स को ये पता है बहुत अच्छी तरह से। अच्छा अगर ये लफ्ज इंसानों की तरह मंसूब किया जाए तो फिर ये ऐसी आफत या मुसीबत है जिसमें गुमराही का इम्कान हो। अच्छा इसका मतलब है गुमराही का इसमें है माना, तो गुमराही पॉसिबिलिटी हो सकती है। अच्छा ये भी होता है कि इसके माने में
تکلیف دینا بھی ہو سکتا ہے, آزمائش دینا بھی ہو سکتا ہے, اور کسی کو پسلا دینا. تو ملٹیپل میننگز ہے. یہاں پر کیا مانا ہوا, کدھر تھے ہم, الفتنہ تو اکبر, یعنی یہ جو فتنہ ہے, یہ تکلیف, یہ مصیبت, یہ جو کریٹ کی جا رہی ہے, جو فساد کریٹ کیا جا رہا ہے, یہ اکبر من القتل ہے, قتل سے بھی زیادہ یہ بہت بڑی آفت ہے. لا یزالون, اس کو بھی ہم, پھر یہ فتنہ کو ہم کیا کہیں گے, اس نے کیا کیا, ہم اس کو کس طرح سے, یہ تو پورا مانوی معنی ہماری سمجھ میں آ گئے نا. فتنہ دیکھیں, فتنہ کا معنی آپ اگر کہنا چاہیں اس کو گمراہی کے معنی میں, جس طرح اس میں گمراہی کا معنی بھی پایا جاتا ہے, تو اس نے گمراہ کیا, یا وہ گمراہ ہوا, گمراہ ہوا وہ, یا اس نے کسی مشکل میں ڈالا. یہ الفاظ دونوں طرح سے استعمال ہو سکتے ہیں. عام طور پہ مشکل میں ڈالنا ہوتا ہے, کیونکہ کوئی چیز ایسی اس کو ڈالنے کے بعد آزمایا جاتا ہے, وہ خود سے نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے جو کہ لوگ ایسے کام کرتے ہیں, دوسروں لوگوں کو فتنے میں ڈالتے ہیں, مصیبت میں ڈالتے ہیں, ان کو قتل کرنا, یعنی ان کو مار دینا, فتنہ جو ہے وہ قتل سے زیادہ وہ غلط کام ہے. یعنی اتنا ظلم کرنا, یعنی ظلم جو ہے قتل سے زیادہ ہے. تو یہاں پر کون سے, یعنی یہاں پر یہ کمپیریزن کیوں دیا جا رہا ہے, کہا جا رہا ہے کہ جو جن مہینوں میں قتال منع ہے ان میں قتل نہیں کرنا چاہیے, لیکن اگر کوئی اس مہینوں میں فتنہ کرتا ہے, فساد کرتا ہے, مشکلات پیدا کرتا ہے, تو ان مشکلات کی وجہ سے وہ ایگزیمپشن ختم ہو گئی, اب وہ قتال کر سکتے ہیں ان مہینوں میں. یہ مراد ہے. ٹھیک ہو, کلیئر ہو گیا. اچھا, ولا یزالون, یزالون بڑا انٹرسٹنگ فعل ہے, اس کو بھی ہم پکا یاد کر لیں, یہ اٹ از ویری انٹرسٹنگ, اور اس بار بار آئے گا. یہ دونوں طرح سے آتا ہے. اس کا روٹ لیٹر زا واو لام بھی ہے, اور زا یا لام بھی. انٹرسٹنگ. تو یہاں پر دیکھتے ہیں کیا لکھا, زالا یزالو بھی ہوتا ہے. اب جب زالا یزالو ہے تو یہاں پر یہ اس کا روٹ لیٹر یہاں پر یا ہے, موسٹ لائکلی واو نہیں ہے, یا ہے. تو زالا یزالو جب مطلب ہوتا ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے وہ الگ ہوا یا وہ زائل ہو گیا. جو چیز زائل ہو جاتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو لا یزالو کا معنی ہوگا جو کبھی ختم نہ ہو, جو ہمیشہ رہے. جو دوسرا لفظ مانا ہے اس کا زالا یزولو, جیسے کہ قالا یقولو, تو تب اس کا معنی یعنی زالا اگر یزولو آئے, یہ تو زالا یزالو ہے نا, سمیہ کے پیٹرن پر ہے. ویسے سمیہ کے پیٹرن پر بھی ہو سکتا ہے, فتح کے پیٹرن پر بھی ہو سکتا ہے. anyway, لیکن اگر یہ ہو خوفا یا خافو کے وزن پہ ہوگا نا سمیہ کے پیٹرن میں موسٹ لائکلی, لیکن دونوں کئی دفعہ ایک فعل دونوں پیٹرن پہ آ سکتے ہیں, تو فتح کے پیٹرن پر بھی آ سکتے ہیں. ڈزنٹ میٹر, ہمیں اس کا نیچے لکھا ہوا زالا یزولو بھی لکھا ہوا ہے, لیکن زالا یزولو کے معنی میں آئے گا, تو اس کے معنی میں بھی زائل ہونا, وہ ہٹ گیا, اپنی جگہ چھوڑ دینا, اپنی جگہ سے چھوڑ کے ہٹ جانا. تو اس کا مطلب ہے دونوں طرح سے معنی سملر ہے, لیکن کبھی تزولا استعمال ہوا ہے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ پھر زالا یزولو سے ہوا ہے, اور جب یزالو ہوا ہے تو وہ اس ٹیبل سے ہے. معنی میں فرق نہیں ہے, معنی سملر ہے, یعنی ہٹ جانا جگہ سے, ٹل جانا, اور دوسرے کیس میں زائل ہو جانا, تو معنی سملر ہے. تو یہاں پر جو معنی ہے لا یزالو لا یزالونا, اس کا معنی یہ ہوگا کہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ ایسی کریں, کیا کریں گے, یقاتلونکم حتی یردو, ردا یردو. یہاں پر آپ نوٹ کر رہے ہیں یردونا تھا, تو یہ کون بتائے گا کہ یہ حتی نے کیا کیا اس کے ساتھ؟ جی حتی کی وجہ سے, حتی کی وجہ سے اس کا نون گر گیا, تو یہ مجزوم ہو گیا, مجزوم کر دیا حتی نے. حتی مجزوم کرتا ہے یا منصوب یا کرتا نہیں, ہے؟ منصوب کرتا ہے, جی منصوب کرتا ہے حتی. جی الف کہاں گیا اس کا, الف بھی تو ساتھ ہوتا ہے نا, جب نون گر جاتا ہے تو الف رہتا نہیں ہے پیچھے. یہ میرے خیال میں جوائن کرنے کے لیے اس کو, جب اس کے ساتھ آپ ایڈ کرتے ہیں نا یہ مفعول جی کا کم نی, تو یہ پھر الف گر جاتا ہے. گڈ, اچھی آپ کو یاد ہے. اچھا, استطاعو, استطاع یستطیع, رائٹ, استطاع.
اس نے استطاعت رکھی, قدرت رکھی. استطاعو وہ ان سب نے استطاعت رکھی یا قدرت رکھی. طاعتو یعنی یہ اس کا روٹ لیٹرز میں اطاعت ہے, فرما برداری ہے. طاعتو. اور لیٹس یرتدد, دس از انٹرسٹنگ. اس کے بارے میں کون بتانا چاہے گا؟ یرتدد یہ کس سے بنا ہوگا؟ چلیں دیکھ لیتے ہیں. روٹ لیٹرز تو آپ سب کو پتہ چل گئے ہوں گے. را دا. جی سسٹر فائزہ بتانا چاہیں گی آپ؟ سر باب افتعال سے ہے, ارتداد, ارتدا. ماشاءاللہ. لیکن روٹ لیٹرز ردہ یا ردو ہیں, جس کا معنی ہوتا ہے وہ لوٹا, واپس ہوا. تو ارتدا یہ ہوتا ہے کہ ایک دفعہ جانے کے بعد واپس لوٹ جانا, یعنی دین پر آنے کے بعد دین سے پلٹ جانا. تو کیا کہلائے گا؟ مرتد, اسم مفعول. ارتدا یرتدو مرتدد. اچھا انٹرسٹنگ دیکھیں, مرتدن اسم فاعل بھی لکھا ہوا ہے, اسم مفعول بھی لکھا ہوا ہے. یہ مہمہ کون حل کرے گا؟ تاکہ ہمیں ایک جنرل پرنسپل پتا چل جائے کہ اسم فاعل اور اسم مفعول دونوں ایک طرح سے لکھے ہوئے ہیں. اس کی وجہ کوئی بیان کر سکتا ہے کوشش کر کے؟ یہ سب وہ دین سے پھرا تھا, اس کا اثر کسی پہ نہیں ہوا, اس کی اپنے آپ پر ہی ہوا. یہ بات تو آپ کی درست ہے مرتد, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ہم نے اسم فاعل عام طور پہ اور اسم مفعول ایک جیسے تو نہیں لکھتے نا, دونوں ایک جیسے لکھے ہوئے ہیں. جی اظہار بھائی. سر اس میں بخیر مفعول ہونا نہیں چاہیے, یہ لازم فعل ہے. نہیں ایکچولی وہ بات تو بنتی ہے نا, مرتد کون ہوا؟ جو پھر گیا. آپ کی بات میں سمجھ رہا ہوں, یعنی کئی ایسے لفظ ہوتے ہیں جن کو استعمال کیا جا سکتا ہے کیونکہ ان کا معنی کے حساب سے لکھے. جزم کے بعد زیر آتا نہیں اس وجہ سے پڑھنے میں نہیں. اچھا اس کو ایسے کریں, یہ دال کے اوپر شد لگا ہوا ہے نا, اس شد کو یہاں سے نکال دیں گے تو آسان ہو جائے گا. پھر کیا ہوگا؟ مرتددن, یعنی آپ اس کو نکال دیں گے تو دو دفعہ دال لگائیں گے. مرتددن سوری, مرتددن اور مرتددن. اب ٹھیک ہو گیا. اسم فاعل زیر کے ساتھ آ گیا اور اسم مفعول پیش کے ساتھ. اب جب دال آپس میں جوائن کرتے ہیں تو پھر وہ زیر جو ہے وہ گم جاتی ہے, اس کے اندر آ جاتی ہے. بھائی آپ کا جو آپ نے جو لکھا ہے یہ بالکل نظر نہیں آ رہا کیونکہ وہ پیچھے اس کا بیک گراؤنڈ براؤن ہے, تو اگر تھوڑا سا کلیئر کر کے لکھ دیں. اب لکھتا ہوں, اب نظر آ رہا ہے؟ نہیں سرخ اس پہ نظر نہیں آ رہا. جی ریڈ پین سے آپ لکھ رہے ہیں نا؟ جی اچھا میں اس کو ریڈ میں کلر چینج کرنے دیں, پھر مجھے تھوڑا سا اس کا. آپ کو اب نظر آ رہا ہے؟ لیٹس سی. پھر یہاں پہ ریڈ ہو گیا, سوری نہیں نظر آ رہا. اچھا جی نہیں, ایک سیکنڈ ابھی آ جاتا. اچھا اب نظر آ رہا ہے؟ جی جی بہت اچھا نظر ہے. جی بالکل صحیح. ہاں جی کیا لکھا ہوا ہے؟ جی مرتدن, مرتدی
मुर्तदीदुन, और ये मुर्तदादुन। तो ये हो गया इसम फाइल, जी, और ये हो गया इसम मफऊल। जब ये दोनों आपस में दाल मिलते हैं तो फिर मुर्तदुन बन जाता है, मुर्तदुन। ठीक हो गया। तो जो यहाँ पे दिखाया जा रहा था आपकी स्लाइड में। अच्छा, लेकिन इसमें एक और बात भी है, ये बात तो क्लियर हो गई ना, ये कैसे बना। अब आते हैं इसके एक और, मुझे बताएं यहाँ पर ये जो मई यर्तदिद लिखा हुआ है, इधर गया, नजर आ रही है आपको स्लाइड? मई यर्तदिद स्लाइड नजर आ रही है आपको स्टूडेंट्स? नजर आ रही है, नजर आ रही है जी, नजर आ रही है। शेयर हो रही है स्लाइड? जी यर्तदिद नजर आ रहा है? जी स्लाइड शेयर हो रही है। तो मई यर्तदिद, ये क्या हुआ यहाँ पे? ये कौन सा सीगा है उसके अंदर से, हमारे टेबल में से, ग्रामर टेबल में से कौन सा सीगा है? जी ये फाइल तो नहीं है? नहीं है तो ये देखिए ना, ये ग्रामर टेबल में से कोई फेल है। मुजारे ऐसा ही, मुजारे। हाँ, तो मुतारे है जी, यहाँ पर तो मुतारे। यर्तद्दू है, यर्तद्दू। यर्तद्दू है, तो उधर यर्तद्दू तो नहीं लिखा हुआ, यहाँ तो यर्तदिद लिखा है। ये क्या हो गया? सर खुल गया है। ये सर माशाल्लाह। माजी तो नहीं है? नहीं, सिस्टर जो ने कहा फिर गया। ये ओपन अप हो गया है, ये ऐसा ही ओपन अप हो है। गया, हाँ। इफ्तिआल में क्या था? यख्तलिफु, इख्तलफा यख्तल। इफ्ताला के पैटर्न में क्या होता है? मुजारे होता है यफ, यानी यख्तलिफु। तो ये जो जेर है असल में तो यर्तदीदु था, इसका मुजारे जो है क्या है? यर्तदीदु, जिस तरह अभी हमने उधर खोला था। तो मन क्या करता है, या मन क्या कर रहा है? यहाँ पे मन क्या है? शर्त है ना? जी सर, वो जज्म दे रहा है। जज्म। तो जज्म कैसे देंगे? जिस चीज के ऊपर लगा हुआ हो ना आपके। मैं इसको भी दोबारा आपको यहां से देखते हैं, ठहर। देखिए, हमने कहा कि मुजारे है यर्तद्दु, यानी इर्तद्दा यर्तद्दु। अगर ये होता इख्तलफा तो क्या बनता? यख्तलिफु। तो दोनों इकट्ठे हैं। अब हमने क्या किया है कि पीछे आ गया मन, तो मन ने, सॉरी यहां पर जज्म भी है, यर्तद्दु पे जज्म देनी है। यर्तद्दु पे जज्म कैसे देगा? पहले आप इसको खोलेंगे तो क्या बनेगा? यर्तदीदु जो है ये असल मुजारे है। यख्तलिफु, एवरीबॉडी विथ मी? यर्तदीदु। अब जब खोलेंगे, अब आप इसके ऊपर दे सकते हैं जज्म, तो क्या बन जाएगा? यर्तदिद, यर्तदिद बन जाएगा। बन गया, मन यर्तदिद। अब जी आप सर, बन वापस गया। आए तो अब आप अग्री करेंगे कि जी ये बन गया है। अब यर्तदिद साइड नजर आ रही है आपको? मैं यर्तदिद, तो यर्तदिदु का क्या माना था? वो पलटा, या उसने वो फिरा। तो मन यर्तदिद, तो जो फिरेगा तुम में से, अनदीनी ही। तो मन यहाँ पर क्या? शर्त। जो कोई भी फिरेगा तुम में से अपने दीन पर, फयमुत, तो यहां पर आ गया फिर जवाब शर्त। और वो, सॉरी जवाब शर्त अभी नहीं आया, वो तो अभी आगे आएगा, ये तो अभी चल रहा है।
من یرتد منکم عن دینہ یعنی جو پھرے گا تم میں سے دین پہ اور پس مر جائے گا اس حال میں کہ ہوا کافر اولئک یہ جواب شرط ہے. Does everybody see this? من یرتد منکم عن دینہ جو تم میں سے بھی مرتد ہو جائے گا یعنی ارتداد کرے گا یعنی کہ پھر جائے گا تم میں سے اپنے دین پر اور فیمت پس مر جائے گا. یمت اب مجھے کون بتائے گا یمت جو ہے یہ کہاں سے آیا؟ ہاتھ کھڑا کر کے. دس از چیلنجنگ. آئی تھنک somebody should آپ میں سے کون اسٹوڈنٹ کوشش کرے گا بتانے کا. ماتا سے آیا ہے. چل یہاں تک تو ٹھیک ہو گیا بھائی اجاز بھائی. ماتا سے آیا تو ماتا سے یمت کیسے آیا ہے؟ پورا بتائے نا, آدھا بتا دیے تو بتاتے ہیں. ماتا کا مظاہرے کیا ہی کے شی کے لیے آ گیا. کس کے لیے؟ ہیا کے لیے نا. نہیں ہیا کے لیے نہیں آیا, لیکن پتہ کیا اجاز بھائی سب سے جلدی آپ سیکھیں گے انشاءاللہ. آپ چیلنج لیتے ہیں اور چیلنج کے اندر آپ اپنے آپ کو ڈبو دیتے ہیں. پرفیکٹ. انہوں نے کہا یہ کوئی وجہ ہے, یہ کیا ہے, یہ اس پر جو آیا ہے جزم آیا ہے اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک وجہ ان کا ہو سکتا ہے یہ وہ مونس والی تا ہو, لیکن یہ مونس والی تا ہے نہیں, تو میں کہوں گا گڈ اٹیمپٹ لیکن ہے نہیں. تو پھر اور کیا ہو سکتا ہے؟ ہوا کیا ہے یمت؟ آپ نے یہ صحیح بتایا. ماتا کا مجھے مظاہرے بتایا نا اجاز بھائی, ماتا کا مظاہرے ایکسلنٹ. اس کا مطلب ہے یموتو ہونا چاہیے, تو یموتو ہونا چاہیے تھا. یموتو سے یمت کیسے بن گیا؟ کسی وجہ سے اس کو جزم مل رہا ہے, وہ جزم اور وہ دونوں مل کے نہیں آ سکتے تو وہ پھر وہ ڈراپ ہو گیا. یہ مئی کا اثر اس تک جا رہا ہے. ایکسلنٹ. یہ فا جو ہے وہ عطف کر رہا ہے, مل جل کر آپ نے حل کر لیا. پرفیکٹ. فا جو ہے یہ اس کو عطف کر رہا ہے. ایکسلنٹ. دیکھیں نا آپ نے مل کر جو ہے نا, میں اجاز بھائی کو فل کریڈٹ دیتا ہوں کہ انہوں نے یعنی چھلانگ لگا دی کہ یہ ہے وہی یموت ہے. تا پہ جزم آ گئی, مجزوم ہو گیا, واو گر گیا, کمزور حرف بھاگ جاتا ہے. اظہار بھائی نے کہا میں بتاتا ہوں یہ کیسے ہوا. اگر من کر سکتا ہے یرتدد تو من اس پر بھی ایکٹ کر کے یموتو کو یمت کر سکتا ہے. دس از شوز کی سارا بھی یہ جملہ شرط چل رہا ہے. جو تم میں سے پھر جائے گا اپنے دین پر فیمت, اور جو تم میں سے یعنی عطف ہو گیا اس پہ من یمت, تو آپ کیسے پڑھیں گے فمن یمت یعنی من اور وہ جو مر جائے. وہو کافرون, یہ والا واو کون سا ہے؟ سر حالیہ. حالیہ یعنی وہ مر جائے اس حال میں. وہو کافر, اس کا مطلب یہ ہے جو اپنے دین پہ پھر جائے گا وہ کافر ہے. پہلی بات تو یہ بنی, یعنی اس کو کافر کہہ دیا گیا کہ وہ اپنے دین پر پھر گیا تو کافر ہو گیا. اب اگر وہ مر جائے اس حال میں کہ وہ کافر ہو تو کیا ہوگا اس کو؟ اولئک حبطت اعمالہم, تو ایسے لوگ جو ہیں ان کے اعمال جو ہیں وہ ضائع ہو جائیں گے. تو یہ ہمارا یہاں تک کمپلیٹ ہو گیا. آئیے ابھی ہمارے پاس 10 منٹ ہیں. سر یہاں پر ایک کوشچن ہے. جیسے فار ایگزامپل ہم کہتے ہیں کوئی مرتد ہو گیا, فار ایگزامپل ہم اسلام کی طرف آیا تھا, واپس دوسرے اپنے دین پہ واپس لوٹ گیا. اگر کوئی اسلام سے یعنی کافر ہو جائے اور واپس دوبارہ اسلام کی طرف آ جائے تو اس کو کیا کہیں گے؟ پھر وہ نہیں, وہ تو واپس مسلمان ہو سکتا ہے نا. یہ تو اس حالت میں مر جائے تو بات ہو رہی ہے. وہ تو دیکھیں ایک بندہ جو ہے وہ, اور منافقین تو یہی کرتے تھے. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے سر کہ جو اسلام کی طرف واپس آ جائے اس کو مرتد تو نہیں کہیں گے نا, اس کو تو ایکچولی وہ مرتد ہوا اور پھر دوبارہ اسے اسلام قبول کر لیا, یہ تو کہہ سکتے ہیں نا, دوبارہ مسلمان ہو گیا. ٹھیک ہے سر, رائٹ. اگر میں یہ سمجھ میں آ گئی سر, سمجھ میں اس کا میں آپ کو وہ بھی بتا دوں جو آپ کے ذہن میں بات ہوگی, مسئلہ ہوگا. ہم نے جو بہت بڑا مسئلہ بنایا ہوا ہے اپنے ملک میں, ارتداد جو ہے نا جب انسان کرتا ہے تو ویسے ہی کفر میں چلا جاتا ہے. Anyway, we will not discuss this today. But anyway, کوئی question اس سلائیڈ پر
इस स्लाइड पर आप आते हैं, लेट्स टॉक अबाउट इसमें हमें क्या तदब्बर के क्या पॉइंट है इसमें। यानी मैंने क्या सीखा, यूं समझते हैं मैंने स्लाइड से आज के दिन में क्या सीखा। इसमें तो यह है कि अल्लाह ताला जो भी हमारे लिए किसी चीज को फर्ज करता है वो हमें समझ में आए या ना आए वो हमारे लिए बेहतर है। जैसे क़िताल है, जाहिर तौर पे हमें लगता है कि हमें जान की कुर्बानी देनी पड़ रही है, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे वो हमारे लिए बहुत ही बेहतर है। करेक्ट, बिल्कुल। एक तो बात ये समझ में आती है कि हमारी समझ, और जो ये है ना वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तालमून, इस आयत को अगर हम पल्ले बांध लें तो जिंदगी बहुत आसान हो जाए। जब कोई एतराज करे किसी चीज के बारे में, तुम्हारे दीन में ऐसा क्यों है, या आपके खुद दिल में कुछ शक व शुबा पैदा हो और आयत क्लियरली अल्लाह ताला की बता रही है अदरवाइज, तो आप क्या कहेंगे, अल्लाहु यअलमु व अना ला अअलमु, यानी अल्लाह जानता है और मैं नहीं जानता, या तुम सब लोग नहीं जानते। तो ये आयत एक दफा नहीं कुरान करीम में एक से ज्यादा मरतबा आई है, एक दफा तो और अभी सूरतुल बकरा में भी आएगी। तो ये एक बहुत बड़ा लेसन लर्न टुडे है कि जैसे अभी कहा अपने एजाज भाई ने भी, जो चीज हमें नापसंद हो वो भी हमारे लिए खैर का पहलू रख सकती है। और दूसरी बात है अल्लाह जानता है, तुम सब नहीं जानते। जी जकी भाई। जकी भाई कुछ कहना चाहते हैं? सर ये किताब को हम किस तरह अपनी जिंदगियों में अप्लाई करें? किताब किसके लिए अप्लाई करें? अपनी जिंदगियों में सर ये तो फर्ज किया गया है, तो फिर हम क्या करें? सर पहली बात है सारे कुछ फराइज जो है ना वो स्टेप बाय स्टेप होते हैं, इससे पहले कुछ और फर्ज किया गया है, वो क्या है आप बताइए। एक ऐसी हुकूमत का अमल में लेकर आए जो किताल आपसे करवाए। क्यों जकी भाई? सर तो ये फिर ये कंडीशनल है। नहीं, कंडीशनल इस तरह है, बातों ने सारी चीजें इस्लाम में कंडीशनल है, मीनिंग देयर इज समथिंग दैट हैज टू बी डन बिफोर। आप जब बालिग होते हैं तो नमाज पढ़ते हैं, तो पहले कंडीशन मीट करनी है। किताल करना है तो पहले कंडीशन उसके मीट करेंगे तो किताल करेंगे। ये तो जब वो कंडीशन मीट हो जाएगी तब भी बुरा लगेगा। अभी तो खैर देखिए, जो इज्तिमाई हमारे हकूक हैं, जो ज्यादातर इज्तिमाई हैं, इफरादी तो थोड़े सारे हैं, जो इज्तिमाई हकूक हैं दीन के, वो तो उसके लिए एक इज्तिमाई हुकूमत आपको चाहिए जिसके लिए हमें तगोदो करनी चाहिए। ये पहला फरीजा है। अगर वो नहीं होगी तो फिर बाकी कोर्ट्स कैसे चलेंगे, इस्लामिक कोर्ट्स, वो तमाम चीजें नहीं हो सकती। तो वो पहला काम हमारा ये है कि हम एक ऐसी हुकूमत का वजूद में लाने की कोशिश करें जिससे फिर ये चीजें हों। सर एक बात और है कि ये जो किताल है ये तो फर्ज किफाया है ना, तो ये जो पाकिस्तान है कि इस्लामी जमहूरिया है, तो इसमें जो अफवाज पाकिस्तान जो है जब भारत के खिलाफ और इस तरह से जो जंगें हुई वो भी तो किताल है ना। याद रखें किताल जो है ना फर्ज किफाया भी होता है और फर्ज आइन भी बन जाता है। वो कैसे? बाज़ औक़ात जैसे जंगे तबूक में था। नहीं, फर्ज किफाया तब है जब तक डिफेंसिव वॉर हो रही है जी। लेकिन जब आप पे मुसल्लत कर दी जाए जंग तो आपको निकलना पड़ेगा, एंड आपका जो होगा हुक्मरान वो आपको कहेगा, तो आप ये नहीं कह सकते कि ये सिर्फ फलां लोग जाएंगे। ही कैन आस्क इन एनी कैपेसिटी। किताल का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि तलवार लेकर आपने आगे चले जाना है, उसका कोई सपोर्ट सर्विसेज में इजाद कर सकता है। इट डिपेंड्स ऑन ईच पर्सन स्पेशलिटी, ये जो उसका काम है। लेकिन ज़हन में ये बात होनी चाहिए कि मैं तैयार हूँ उस किताल के लिए जब भी ऐसा मौका आएगा। लेकिन सर ये अपने तौर पे या ग्रुप्स की शक्ल में या छोटे छोटे ग्रोह बना के जो है वो जंग लड़ना, वो तो किताल नहीं होता ना। सिस्टर मैंने अभी पहले बताया कि उससे पहले एक हुकूमत का वजूद में लाना फर्ज है। जी हाँ। तो लेकिन सर ये कॉन्सेप्ट आजकल तो यही है ना कि छोटे छोटे ग्रोह बना के और वो
قتال کر رہے ہیں اپنی طرف سے. سسٹر آج کل کے کانسیپٹ کو تو بات ہی نہ کریں, اس پورے ملک میں مسلمان ہی بستے ہیں نا. کہیں آپ کو فراڈ نظر آتا ہے, کہیں چوری نظر آتی ہے, کہیں دھوکہ نظر آتا ہے, کہیں ملاوٹ نظر آتی ہے, کہیں رشوت نظر آتی ہے. ایسا تو نہیں کہ سود تو نظر نہیں آتا آپ کو؟ آتا ہے. جی سر. تو پھر all these are prerequisites. Anyway, کوئی اور پوائنٹ جو کہ ہم نے لرن کیا ہو آج کے اس لیسن میں؟ بڑا صحیح کہا سب کچھ. تو جزاک اللہ. اچھا ذکی بھائی کا پرانا ہاتھ کھڑا ہوا ہے. سسٹر سیما کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ یس سر, یہ آپ کے ابھی یہ کہنے سے کہ کنڈیشن میٹ کرنی ہوتی ہے, تو یعنی اٹ مینس کہ یہ بہت سارے احکامات جو ہیں سے ہم جب بری و ذمہ ہو سکتے ہیں اللہ کے یہاں کہ ہم یہ اقامت دین کے فریضے سے لگے ہوئے ہوں کہ ہم دین قائم ہو جائے, ادروائز پھر مجرم ہے. یہ بہت بڑا پوائنٹ سسٹر سیما نے ریز کیا, بہت بڑا پوائنٹ. ماشاء اللہ, جزاک اللہ خیرہ. اگر آپ اقامت دین سے نہیں جڑے ہوئے تو آپ کی پوچھ ہو سکتی ہے, کیونکہ وہ بڑا فریضہ ہے ان سب سے. اب اقامت دین میں کیسے شامل ہوں گے؟ میرا خیال ہے آئی تھنک ایوری باڈی شوڈ اسٹرائیو فار دیٹ اینڈ فائنڈ اے وے آؤٹ. اور ہیں طریقہ کار, بہت سے طریقہ کار ہیں. آئی کین اونلی سے کہ آپ کو ایسا کرنا چاہیے, اقامت دین میں اپنا حصہ ادا کرنا چاہیے. جی حسن بھائی. سر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اصول دین اور اصول فقہ, یعنی جو کچھ اللہ تعالیٰ نے احکامات نازل کیے ہیں قرآن پاک میں, ان کو عام زندگی میں اپلائی کرنے کے اصول کا نام اصول فقہ ہے. تو یہ جو فقیہ لوگ ہیں وہ فیصلہ کریں گے کہ انفرادی اور اجتماعی طور پر کون سا اللہ کا حکم کب اور کیسے اور کہاں اور کن حالات میں نافذ ہونا چاہیے. یہ تو فقہ والے فیصلہ کریں گے. تھوڑی سی میں کریکشن کر دوں, فقیہ نہیں, جو فقیہ حکمران ہوں گے, ٹھیک ہے نا, ناٹ اینی فقیہ آن دا اسٹریٹ یا کسی جگہ پہ. جو حکمران فقیوں کو, وہ ایسی باتوں کا ڈیسیجنز لیتے ہیں اور وہ انصاف کو عدالت قائم کرتے ہیں. بالکل صحیح سر. حکمران فقیہ جو ہیں, یعنی میرے کہنے کا مطلب یہ جنرل اصول جو ہے یہ فقہ کا اصول ہے, اور یہ انفرادی اجتماعی طور پر کیسے امپلیمنٹ ہوگا, یہ اصول فقہ میں اسی کو لا کی شکل دے دی جاتی ہے, قانون بن جاتا ہے اصول فقہ کے ذریعے. تو یہ قانون کی باتیں ہیں, یہ ہم تو صرف ابھی قرآن پاک کے احکامات پڑھ رہے ہیں, لیکن اس کے بعد کیسے یہ امپلیمنٹ ہوگا یہ اصول فقہ اور شریعہ علوم کی سر باتیں ہیں. ہم نے اقامت دین تو کرنا ہے نا. ہاں جی سر. تو اقامت دین سسٹر ارجمن بتائیں گے کیسے کریں گے؟ بند نہیں ہے. اچھا سسٹر ارجمن. اچھا بدر ملک حاکم بتانا چاہ رہے ہیں. جی میں کہہ رہی تھی کہ ایک بہت اہم چیز جو اس میں ہمیں نظر آ رہی ہے وہ یہ کہ قتال سے بھی زیادہ فتنہ ہے. یہ جو ہمارے ملکوں میں اور مختلف طریقے سے فتنے شروع کر دیتے ہیں, اس کی وجہ سے جو پوری ہماری سوسائٹی پہ اثر پڑتا ہے وہ اس قدر غلط چیز ہے کہ اللہ ہم کو یہاں بتا رہے ہیں کہ قتال سے بھی زیادہ بڑی چیز ہے ہر قسم کا فتنہ. تو یہ آپ کے خیال میں اس میں یہ بات سمجھ آنے کی ہے کہ نہیں؟ الفتنہ تو اکبر من القتل, ایک لیول اوپر ہے, من القتال نہیں کا, من القتل کا ہے, قتل کا ہے. جی تو یعنی فتنہ جو ہے وہ تو بہت ہی زیادہ تکلیف, یعنی غلط چیز ہے, ایون قتل سے بھی زیادہ بڑھ کے. جی ایسا ہی بالکل کریکٹ. یعنی قتل سر جی اگر ہم سود اور فتنہ کو آپس میں کمپیئر کریں تو سود زیادہ بڑا گناہ ہے کہ فتنہ زیادہ بڑا گناہ ہے؟ فتنے کو آپ یا فتنے سے کیا مطلب لیں گے آپ؟ فتنہ از اے جنرل ٹرم, سود بھی فتنہ ہے. سود بھی فتنہ ہے, جھوٹ بھی فتنہ ہے. جی تو مطلب یہاں جو قتل سے مراد ہے خون ریزی. قتل کا مطلب ہے اتنا سخت فساد ہو جس کے اندر, جس طرح کے اگزامپل آپ نے سیالکوٹ میں دیکھا فار ایگزامپل, یا ایسے اگزامپل جہاں پر کوئی کسی کی زندگی کا لحاظ ہی نہ کرے اور جسٹ بیکاز اس کی مرضی ہے اس کو قتل بھی کر دے, تو یہ اس سے بھی بڑا فتنہ ہے. تو سود کوئی اس کو اس طرح بھی لے سکتا ہے کہ الفتنہ تو اکبر, اس لیے کوئی اگر فتنہ کر رہا ہے اس کو میں قتل کر دوں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے.
یہ مطلب تو میں نے نکالنا ذرا مشکل ہے. یہ تو بتانے کے لیے کہ فتنہ کی ڈگری کون سی ڈگری جو ہے نا وہ زیادہ بری ہے. اب آپ کہیں گے کہ جی میں فتنہ نہیں میں قتل کرتا ہوں وہ کم درجے کا گناہ ہے, تو آئی ڈونٹ نو, میرا خیال ہے میں تو اس کو مطلب اس کوشچن کو سمجھوں گا کہ یہ اٹ از ناٹ دا رائٹ انٹرپریٹیشن. یہ ایسے یعنی کسی کو میں قتل نہیں کر رہا میں اس کا ہاتھ کاٹ دیتا ہوں. تو آئی مین سر اقامت دین میں تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پہلے جو ہم اپنے اوپر دیکھیں, جو میرے یعنی میرے اوپر جو اللہ تعالیٰ کے احکامات جس کنڈیشن میں میں رہ رہا ہوں جو متوجہ ہو رہے ہیں وہ میں امپلیمنٹ کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا. نہیں سر اجاز بھائی ایسا نہیں ہے, اجاز بھائی ایسا نہیں ہے. یاد رکھیں دو الگ الگ چیزیں ہیں. اپنے آپ پر اپناتے اپناتے کہنا کہ میں بری و ذمہ ہو گیا ہوں اجتماعی طور پہ will not be accepted. اوکے سر. اپنے پہ تو کرنا ہی کرنا ہے, اس پہ تو کوئی زور ہی نہیں ہے. اقامت دین کے لیے سوچے کہ میں دیکھیں آپ یوں سوچیں اگر آپ اقامت دین میں ان لوگوں کی مدد کر رہے ہیں جو اقامت دین میں انوالو ہیں تو یو آر پارٹ آف دا پروسیس. کیوں اجاز بھائی؟ فائن سر. اس ٹیم میں تو شامل ہو سکتی ہے نا. دیکھیے اس میں جو ایک بات بہت سمجھ آتی ہے نا, جیسے بعض لوگوں کے حق مار کے کسی بھی قسم کا فتنہ کر کے چوریاں کر کے ڈاکو ڈال کے پوری بعض دفعہ فیملیز پہ اثر پڑتا ہے. وہ ایک طرح سے نہ صرف ایک آدمی کے اوپر اثر ہو رہا ہے بلکہ پورا خاندان بعض دفعہ تباہ ہو جاتا ہے جب صحیح قسم کی فار ایگزامپل اگر ان کو وصیت جو ہے اس کو نہیں صحیح سے پورا کرتے یا جو کچھ بھی ہے تو اس میں کتنے لوگوں پہ اثر پڑتا ہے. تو میرے خیال میں یہاں پہ وہ بھی چیز آ جاتی ہے. ہاں یہاں پر آپ دیکھیں نا یہ کس ایگزامپل میں بات کی گئی ہے کہ ایک کچھ چند مہینے ہیں جن میں قتال کو حرام ٹھہرایا گیا, نہیں کر سکتے, لیکن یہ ہے کہ ان مہینوں میں بھی وہ ایگزیمشن ہو گئی. اللہ تعالیٰ نے اپنے قانون میں ایگزیمشن کر دی کہ اگر فتنہ ہو, اور اس کا ایگزامپلس بھی دے دیے کہ آپ کو یعنی روکا جائے عبادات کرنے سے, آپ کو گھروں سے نکالا جائے, تو ایسے میں یہ روکا جائے, ایسے میں آپ یعنی یو کین ایون فائٹ ان دوز منتھس. اس کا مطلب ہے جنرل پرنسپل بھی ایسا ہے کہ جب فتنہ آتا ہے تو بہت سارے احکامات ریلیکس ہو جائیں گے. تو آئی تھنک ان جنرل بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی ہم آج کا لیسن اینڈ کرتے ہیں. کوئی کوشچن اگر پینڈنگ نہیں ہے تو سیما کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ سر یہ آپ کی آخری بات نے ذہن میں بڑی ایک وہ ڈال دی ہے کہ ہم جو میں نے آپ سے بات کی تھی نا کہ اس سسٹم کو اقامت دین کے لیے, اب اگر ہم دیکھیں کہ وہ لوگ جو دین میں اقامت کے لیے کوشش کر رہے ہیں, اگر ہم اپنی سیاسی جماعتوں پہ آئیں تو وہاں تو ہمیں کچھ بھی نہیں لگتا, کیونکہ انڈیویجولی مجھے اپنے لیے سوچنا ہے نا کہ میں کیا کروں پھر ایسے میں. تو مجھے تو پھر یہ لگتا تھا کہ ہم اگر قرآن کو لوگوں تک پہنچانے میں کر رہے ہیں تو یہ بھی اقامت دین کی جدوجہد نہیں ہوگی, یہ ہمیں کسی سے وابستہ ہونا پڑے گا. میرا خیال ہے ہم سب اتنی سمجھ رکھتے ہیں کہ ہم اس بارے میں سوچیں کہ اقامت دین سے مراد یہ ہے کہ ایک ایسی حکومت قائم ہونا جہاں اللہ کا نظام چلے. تو اس کو چلانے کے لیے بہت سے طریقے ہو سکتے ہیں. آپ اپنا اس طریقے میں اپنا کردار جو ہے نا انجام دیں. what is the best way I cannot decide for each person, لیکن ہر کوئی کسی نہ کسی انداز میں اس نیت کے ساتھ کام کر سکتا ہے. کیوں نہیں کر سکتا؟ میرے خیال جیسے میں ہم قرآن کو لوگوں تک پہنچانے میں یہ QC1 QC2 وغیرہ پڑھانے میں آپ اس حد تک کہہ سکتے ہیں کہ ان کو اقامت دین سمجھانے میں آپ اس یعنی یو آر پارٹ آف دا, اس سے پہلے پتہ ہی نہیں اقامت دین کی امپورٹنس کیا ہے, تو کسی نے تو بتانا ہے ان کو. لیکن یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ کو کسی مشکل کام سے نکال کے آسانی کی طرف لے کے جائیں. One should do the best in the circumstances available to them. So I think we can keep thinking کہ کیا کر سکتے ہیں. Yes sir. جزاک اللہ خیرا. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت
नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक. जज़ाकल्लाहु खैरा. Thank you for your time and effort. See you next week inshallah. जज़ाकल्लाह खैर. अस्सलाम जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा सर जी. अस्सलाम वालेकुम. आती ना आंटी अब बिल्कुल भी